आगे मैंने अप्रिशिएट करना है जनाब मुराद सईद साहब को। मेरे छोटे भाई भी हैं, हमारे कोलीग भी हैं। आपको याद होगा मैंने चंद दिन पहले एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने ये कहा था कि मुराद सईद हमारी पार्टी का असासा हैं, एक यंग लीडर हैं, शोला बयां हैं, बहुत सारे लोग उन्हें फॉलो करते हैं। और मैंने आपको ये भी पूरी तफसील से बताया था कि मुराद सईद हमारी इस पूरी तहरीक के लिए बहुत ही अहम है और मिलिट्री जनरल्स को इस बात का पता है। इसलिए उन्होंने एक झूठ फैला दिया कि मुराद सईद को देखते ही गोली मार देनी है। मैंने आपको पूरी तफसील से उस दिन, अगर नहीं तो दोबारा देखिए मेरा वो वाला व्लॉग जाकर, मैंने पूरी तफसील से बताया था कि मुझे अगस्त 9 को उठाया गया, अरशद शरीफ को अक्टूबर के एंड पर शहीद किया गया और 9 मई हुआ अरशद शरीफ की शहादत के कोई कम से कम 7 महीने के बाद। ये जो 7 महीने थे अरशद की शहादत से 9 मई के, मुराद सईद आज़ादाना हर जगह जाते थे। इमरान खान की गाड़ी के ऊपर भी बाहर बैठे होते थे। उनके साथ से हमारे एक फोटोग्राफर नुमान को उठा के ले गए थे। मुराद सईद गाड़ी में इस्लामाबाद से लाहौर भी जाते थे। लाहौर के अंदर भी जाहिर है आखिरी दिनों में तो वो बिल्कुल मुक़य्यद हो गए थे ज़मान पाक में, लेकिन उससे पहले 9 मई से कोई महीना पहले तक वो आज़ादाना वहाँ कैंप्स में हर जगह पर जाते थे। तो अगर उन्होंने कत्ल करना होता तो उनसे क्या बईद थी, वो क्यों ना कर लेते। उन्होंने अरशद शरीफ को कहाँ जाके कत्ल कर दिया। और अगर उनको लगता था कि मुराद सईद के पास वो लैपटॉप और फ़ोन है तो वो 7 महीने बैठ के इंतज़ार करते रहेंगे कि पहले 9 मई हो, फिर मुराद सईद जो हैं वो गायब हो जाएं और फिर उनके हाथ में वो कभी लैपटॉप ना आए। नहीं, उन्होंने तो उसी टाइम लेना था वो। तो ये मुराद सईद के अंदर जो पोटेंशियल है, जो उनके अंदर कैपेबिलिटी है, सलाहियत है, जो उनका इम्पैक्ट है, उसको रिजॉल्व करने के लिए जनरल्स किसी को डराते हैं, किसी को खरीदते हैं, किसी को धमकाते हैं, किसी के बारे में अफवाह जारी करते हैं। तो मुराद सईद को जान से मारना होता तो इतने महीने उनके पास वक्त था, गिरफ्तार करना होता तब भी उनके पास वक्त था। तो ये मुराद सईद के पोटेंशियल को कम करने के लिए बात बनाई गई और फिर जाहिर है वो इंसान है, उनको भी लगा होगा कि ये बात सच है। तो मैंने उनसे अपील की थी कि ये आप बिल्कुल बाहर ना आए, क्योंकि आप बाहर आएंगे, मैं बिल्कुल इस हक में नहीं कि मुराद सईद बाहर आ जाएं। बाहर आएंगे तो उसी टाइम गिरफ्तार हो जाएंगे और गिरफ्तार करके उन्हें जेल में डाल देंगे तो उनका क्या फ़ायदा होगा तहरीक को। उनकी आवाज़ एक तवाना आवाज़ है। तो उस दिन मैंने उनसे अपील की थी कि आप सोशल मीडिया के ऊपर एक्टिव हो जाएं, आप इनको ललकारें, ट्विटर के ऊपर भी आप अपने वीडियो मैसेजेस भी जारी करें, आप अपने व्लॉग्स भी करें। आप आवाज़ें बहुत थोड़ी हैं, आपकी आवाज़ की ज़रूरत है। तो मैं उनका मशकूर हूँ, बहुत ही शुक्रिया अदा कर रहा हूँ कि हमारी उस रिक्वेस्ट के बाद या आपकी रिक्वेस्ट के बाद या वट एवर द रीज़न, उस दिन के बाद से मुराद सईद लगातार अब अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं। उन्होंने 1-2 यूट्यूब के ऊपर लंबे इंटरव्यूज़ भी दिए हैं। उन्होंने उसके बाद ट्विटर के ऊपर भी लगातार वो ट्वीट कर रहे हैं। मेरी उनसे अपील होगी कि अब छोटे छोटे वीडियोस भी बेशक 1 दिन के डिले से करें, 2 दिन के डिले से करें, ताकि आपकी सिक्योरिटी मद्देनजर रहे। मैं आपकी सिक्योरिटी को ख़राब नहीं करना चाहता। जहां भी आप हैं खुश रहें, आबाद रहें, महफूज रहें, लेकिन इनको ललकारें वीडियोस के अंदर, लोगों का हौसला बढ़ाएं और ये हर रोज़ वीडियोस जारी करें। मुझे तकलीफ ही ये थी कि आपके अंदर कितना पोटेंशियल है, लेकिन आपका ट्वीट आता था कभी 3 महीने बाद, कभी 6 महीने बाद, कभी 4 महीने बाद, और बहुत सारे अहम मौक़ों पर वो ट्वीट आ नहीं पाता था और मैं इंतज़ार करता रहता था कि आपकी तरफ से कोई ट्वीट आएगा। और चलें, एक अकेला होता है, 2 11 होते हैं, कोई भाई साथ मिलेगा और हम इनको टक्कर देंगे।
تو میں دلی طور پر بڑا, آپ یہ کہیے کہ میرا خون بڑھ گیا ہے کہ اب مراد بھی آج ساتھ کھڑا ہوا ہے. تو میری مراد سے گزارش یہ ہے کہ اب واپس اس موڈ میں نہیں جانا. آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر جتنا سیکیور رہتے ہوئے باہر آپ نے نہیں آنا. میں وہاں سے اگری کرتا ہوں, آ کے جیل جانے کا کیا فائدہ ہے. اپنا رول پلے کریں جہاں بھی بیٹھے ہیں, بھرپور آواز اٹھائیں, ان کے اوپر بھی پریشر ڈالیں, سہیل افریدی وغیرہ کے اوپر بھی, کہ اب خان صاحب کی صحت کا یہ معاملہ ابھی نہیں انہوں نے کچھ کرنا تو کب کرنا ہے. ورکرز کو بھی موبلائز کریں, ان جرنیلوں کو بھی متھا دیں اور ٹھوک بجا کر بات کریں. اب بالکل آپ نے کائنڈلی دوبارہ بریک اتنی لمبی نہیں دینی. ہم اس ٹائم اس چیز کو افورڈ نہیں کرتے. ایک دفعہ پھر آپ کی تحسین, ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہماری اپیل سنی, اور آپ اب متواتر لگاتار ٹویٹر کے اوپر اپنے ٹویٹس کر رہے ہیں. میں آپ کا بہت ہی زیادہ مشکور ہوں. مراد, اگر آپ کو میری بات آ رہی ہے تو یہاں پر میں ایک سوال آپ سے ضرور کرنا چاہوں گا. وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ مطلب آپ کے مخالفین بھی ہو سکتے ہیں, آپ کے حق میں بھی ہو سکتے ہیں, تمام چیزیں ہو جاتی ہیں, ود ان دا پارٹی ہو سکتے ہیں, پارٹی کے باہر بھی ایسے لوگ ہو سکتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو بہت زیادہ سوال کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ آپ ابھی تک روپوش ہیں اور ابھی تک آپ چھپے ہوئے ہیں, آپ کسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں, آپ کسی ایسے سگنل کا انتظار کر رہے ہیں. پتہ نہیں عمران خان صاحب نے آپ کو کیا ہدایت دی. لوگ نہیں ہے, لوگوں کو یہ بالکل ظاہر ہے اس کے بارے میں اندازہ نہیں ہے. لیکن جو اصل سوال ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح کہ آپ جو ہیں وہ اس کے جو ہے نا جانشینی کے انتظار میں پرابیبلی کہ آپ کو نا جانشینی جو ہے نا وہ آپ کو the next in line to be a chairman or something that that is what you are آپ اس کو aim کر رہے ہیں. پلیز. جی علی بھائی, اس پہ تو مجھے شدید کھلا ہے. کیوں چڑھتی ہے روز روز زندہ عمران خان, اللہ ان کو زندگی دے, زندہ عمران خان کی جانشینی کی بحث. 3 سال پہلے تو ایسی کوئی بحث نہیں ہوتی تھی. پھر کیوں ان کی قید, ان پر اور ان کی اہلیہ پر ہونے والے ظلم پر بات کرنے کی بجائے ہر کچھ عرصہ بعد مائنس عمران خان کی نئی تھیوری لے کر آ جاتے ہیں؟ کس مقصد کے لیے یہ ذہن سازی ہوتی ہے؟ ایک تیر سے 2 شکار کرنے ہیں. کسی غدار نہیں کہہ سکتے, اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ نہیں کہہ سکتے, عہدے اور تمغے کا تمنا نہیں کہہ سکتے, کرپٹ نہیں کہہ سکتے, تو اسی جانشینی کا امیدوار گردان دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ میں روپوش ہوں, تو اس لیے ہوں کہ خدا نخواستہ عمران خان کی رستے سے ہٹنے کا منتظر ہوں. کسی کی سیاست اور یہ میں علی بھائی میں کھل کر ان لوگوں کو بتا رہا ہوں جو یہ سازشی تھیوریاں گھڑتے ہیں, ان کو بتا دوں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب کو میں نے اسی حوالے سے پیغام بھجوایا تھا جس کے اوپر خان صاحب نے جواب ٹویٹ میں دیا تھا. میں نے کہا کہ یہ چیز میں برداشت نہیں کر سکتا کہ باہر یہ چیز آپ کا حکم بھی ہو, میں اس پہ عمل درآمد بھی کروں, اور باہر یہ بحث کوئی شروع کرے. تو خان صاحب نے تو پبلکلی بیان دیا. لیکن پتہ نہیں کہ یہ کیوں ہر کچھ ایسی بات ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. تو میں کل کے بتا دوں علی بھائی, کسی کی سیاست, کسی کے مفادات, کسی کے عہدے, کسی کے تمغے, کسی کی ذاتی اپنی فائدے عمران خان سے وابستہ ہوں گے. میری زندگی عمران خان سے وابستہ ہے. میری ساری زندگی عمران خان کے علاوہ, میں عمران خان کی نزلیں اور عمران خان کے علاوہ میرے رشتے, میری دوستیاں, میری زندگی کا وقت سارا عمران خان کے ساتھ ہے. تو عمران خان سے میری زندگی وابستہ ہے, اور عمران خان کے علاوہ میری پاکستانی سیاست اور میری جو چیزیں ہیں اس سے میرا کیا لینا دینا ہے. تو اپنی مفادات اور اپنی جو ذہن سازی ہے نا وہ اپنی حد تک رکھو, اپنی خواہش اپنی حد تک رکھو. اللہ عمران خان کو زندگی دے, اللہ عمران خان کو انشاءاللہ عمران خان کی بھی یہ قوم کھڑی ہوگی, اور انشاءاللہ عمران خان ہی پاکستان کی تقدیر بدلیں گے, اور انشاءاللہ عمران خان آئیں گے. زندہ عمران خان کے حوالے سے آپ جانشینی کا راگ بجانے لگتے ہیں, شرم کرنی چاہیے ان کو. ٹھیک ہے, انشاءاللہ. آپ کا شکریہ. آپ نے کہا کہ میرا آپ نے عمران خان کے بارے میں بات کی, ذرا تھوڑی سی یہ بات ہے, اور ہم میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ ایک سمجھتے ہیں جو آپ نے یہ بات کی ہے. شکریہ آپ کا یہ سوال بھی دینے کا اور سوال کا جواب بھی دینے کا. ابھی آپ نے ڈرونز کا ذکر کیا, تو ڈرونز پر ایک بڑا اہم سوال ہے مراد, اور وہ یہ کہ علی امین کے دور میں جب ڈرون حملے وغیرہ ہوتے تھے تو آپ اس موضوع پر بڑی توانا قسم کی آواز سے بڑی زیادہ آپ نے اس پر ٹویٹ بھی کیا, آپ نے باتیں بھی کی, آپ نے یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کی ہوتی ہیں. لیکن ابھی حالیہ جو ہم نے دیکھا ہے اس پر آپ جو ہے آپ کی طرف سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے مکمل طور پر خاموشی ہے, اور اگر اس تبدیلی کی وجہ پوچھیں اس کو اگر آپ بتانا چاہیں تو پلیز. جی علی بھائی, بہت شکریہ علی بھائی. اور آپ اس سوال کا جواب کہ الیمین کے دور میں جب ہوتے تھے تو اس سوال کا جواب میری کتاب میں بھی اور شہزاد اکبر کے ساتھ انٹرویو میں تفصیل سے دے چکا تھا. اور ابھی بھی میں نے آپ کو بتایا کہ کتاب کا مقصد یہ تھا کہ یہ آگ اب گھر تک آ گئی ہے, مل کر ملاکنڈ ڈویژن کی طرح مقابلہ کرے. میں جتنا کر سکتا تھا کیا, اب یہ ذمہ داری پوری قومی بھائی عمران خان جتنا کر سکتا تھا, جتنی انہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ کہہ کے ٹیم میں چھپائی انہوں نے کیا. دوسری بات, امن کے حوالے سے علی کے وقت پر خان صاحب نے مجھے واضح حکم دیا تھا کہ ملاکنڈ کی طرف پر امن مارچز کا انعقاد کرو. وہ میں نے ہر جگہ بھی کیے, ملاکنڈ ڈویژن میں کیا نا کہ وہاں پہ امن آ چکا تھا. گلظفر اور نجیب مامون وغیرہ میں ان کو پیغامات بھی بھیجے تھے, مسلسل پیغامات بھیجے, بلکہ ان کی میں نے جرگے بھی کیے تھے کہ باقی جلسے والے سے. تو
انہوں نے مسلسل تحریک چلائی, سجاد مومن وغیرہ نے مومن میں چلائی, سہیل غنی افریدی اور سب سے بڑھ کر خصوصاً اقبال افریدی صاحب نے بڑھ چڑھ کر بارہا مارچز کیے. جنوبی اضلاع وغیرہ میں بھی خان صاحب نے کہا تو وہاں بھی ہم نے لوگوں کو موبلائز کیا. اس کے ساتھ خان صاحب کے دوسرے احکامات تھے کہ علی کے ساتھ رابطہ کر کے, علی امین کے ساتھ رابطہ کر کے جرگے بھی کروائے, اور اس کی پوری تفصیل میں نے اس وقت علی بھائی کو بتائی تھی. وہ شروع کر چکے تھے اور وہ کر رہے تھے. پھر خان صاحب کو میں نے یہ پیغام بھجوایا کہ یہ آگ اب آ گئی ہے, اب جلد یا بغیر وہی حالات ہونے والے ہیں. اس لیے دو کاموں کا پھر فیصلہ ہوا, ایک یہ کہ اور پھر یہ خان صاحب وہاں حکومت کی تبدیل ہو گئی اور پھر باقی معاملات, لیکن دو فیصلے اسی وقت کر دیے تھے کہ ایک کتاب میں تمام حقائق ایک جگہ جمع کر کے, تاکہ جن کو نہیں پتا اور باقی پاکستان جس طرح کی ٹی وی جب چلتے ہیں اس پہ ریئیکٹ کرتے ہیں اور بحث شروع ہو جاتی ہے آپریشن کی, مارو یہ کرو, ان کو کیا پتا کہ یہ جو کولیٹرل ڈیمیج ہے کہ ایک لڑا کا طیارہ خیبر ایجنسی میں ہوتے ہیں اور 2200 شہید ہوتے ہیں, سارے بھی نہ ہوتے ہیں, عجیب کولیٹرل ڈیمیج ہے. پھر اس طرح ڈرون حملے سے جو معصوم شہید ہوتے ہیں, پھر کس طرح ان کو لایا جاتا ہے, یہ تمام حقائق اب لوگوں کے سامنے رکھنا ضروری ہے. دوسرا یہ کہ اشتہار میں آپ کو ایک جگہ ہوگا کہ تمام ایجنسیوں کے جو یہ امن کے سفیر تھے اور لوگ تھے ان کو ایک جگہ پہ اکٹھا کیا اور ان کے لیے میری غیر موجودگی میں بندے بھی نامینیٹ کر دیے کہ کس نے یہ تحریک آگے چلانی ہے. ٹھیک ہے, پھر سہیل سی ایم بنا, اس کو خان صاحب کی تمام ہدایت اور تحریک اٹھانے کا کہا گیا. آپ کو یاد ہوگا پہلے 2 مہینے میں وہی فیصلے ہوئے, جرگہ ہو, اسمبلی میں جرگہ ہو, خیبر ایجنسی جانا ہو, ایکشن ایڈ کے اوپر کابینہ کی اجلاس میں بات آئی ہو, 9 مئی کے اوپر ریڈیو پاکستان کی بلڈنگ جو گری تھی اس کا ہو, یہ تمام چیزیں جو تھی نا وہ پہلے تو کابینہ میں ڈسکس ہو گئی. پھر اس کے بعد کیا ہوا ڈونٹ نو کہ اس کو پرسو نہیں کیا گیا, لیکن واضح طور پہ کہہ دوں کہ جب یہ معاملہ بہت آگے بڑھا تو خان صاحب کی ہدایت بھی موجودہ سی ایم کو بھی مل چکی ہے, پچھلے سی ایم کو بھی ملے تھے, اور اس کے بعد ہی اس کتاب کا مقصد یہی تھا کہ صرف 1 2 3 ٹویٹ کرنے کے بجائے یہ پورا آنکھوں دیکھا حال قوم کے سامنے رکھا جائے تاکہ قوم اپنی یہ خود اٹھے, کیونکہ غیر موجودگی میں بار بار امن مارچز بھی ہوئے, پھر ان کو متحد کرنے کے لیے اشتہار میں جرگہ بھی ہوا, پھر جو باقی پارٹی کی قیادت ہے ان سے بھی رابطہ کیا اور خان صاحب بھی مشورہ کیا گیا کہ آگے اس کو مزید ایک ضلع میں امن مارچز کی بجائے اس کو آگے کا جب تک اسلام آباد نہیں جائیں گے, جب تک کوئی مارچ نہیں ہوگا یا جو چیف ایگزیکٹو ہے وہ اسپینڈ نہیں ہوگا اور پورا صوبہ اکٹھا نہیں ہوگا, تو اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے, کیونکہ یہ آگ ایک ایک کر کے جس طرح ایک ایک کو یہ مارتے ہیں نا, اس طرح ایک ایک ضلع میں یہ چیزیں یہ پھیلا رہے ہیں اور یہ آگ اب آگے بڑھ چکی ہے. تو یہ پورا اس کا بیک گراؤنڈ ہے. علی کے دنوں میں مارچز بھی ہوئے اور ٹویٹس ہوئے, اور سہیل کے دور میں پوری کتاب آ گئی, لیکن کتاب کے اوپر ڈسکشن اور وہ پوری جو دہشت گردی یا جو کرنا تھا یا جو خان صاحب نے جو ہم نے دیکھا اس کے اوپر ذرا بحث نہیں اس کی. چلو اوکے ٹھیک, یہ ٹھیک ہے. اب میں اس کے بارے میں جس طرح آپ نے کہا کہ آپ نے شہزاد اکبر صاحب کے انٹرویو میں بھی آپ نے اس کا تفصیلی جواب دیا ہوا ہے, لیکن مجھے صرف اس کو تھوڑا سا تفصیل سے میں آپ سے پوچھنا چاہتا تھا, کیونکہ ایک اور بات ہے, ایک کہہ لیں کہ لوگوں کی یہ بات ہے, میں چاہتا تھا کہ آپ تک پہنچے. اچھا, اس کے علاوہ بھی آپ نے وہ بات کی کہ گراؤنڈ ورک کی بات کی, داہیاں دینے کی بات کی, تمام چیزیں کرنے کی بات کی, تو پارٹی کی قیادت جو ہے وہ بہت کلیئرٹی ہے ان میں, اور ان کی کلیئرٹی یہ ہے وہ بہت کلیئر ہے اس بارے میں. وہ یہ کہتے ہیں کہ پارٹی قیادت کا جو موقف وہ یہ ہے کہ گراؤنڈ کی جو موجودہ قیادت ہے وہی تحریک کے لاہے عمل کو طے کرے گی, وہی اس کا اعلان کرے گی, وہی اس کے بارے میں فیصلہ کرے گی, وہی بتائے گی کس وقت نکلنا ہے, وہی بتائے گی تنظیم سازی کس طرح ہونی ہے, وغیرہ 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 وغیرہ, یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اسی کریں گی. اب اس تناظر میں آپ کا اپنا کردار کیا ہو سکتا ہے, یعنی کہ اگر ایسا ہے تو مراد سے جی علی بھائی, دیکھیے خان صاحب کی گائیڈ لائنس ہر معاملے پر موجود ہے, کس کو کیا اتھارٹی دی گئی ہے سب جانتے ہیں. ہاں حالات سخت ہے, گراؤنڈ ریئلٹیز مختلف ہے, لیکن مل بیٹھ کر اس میں راستہ نکالا جا سکتا تھا, نکالا جا سکتا ہے. جس کو جو ذمہ داری دی گئی ہے حکومت کو, پارٹی کو, اتحادیوں نے جو ذمہ داری لی ہے وہ نبھائے. ہم مکمل طور پہ ساتھ ہیں, چاہے احتجاج ہو, دھرنا ہو, مارچ ہو, انشاءاللہ ہمارے قافلے ہمارے لوگوں کے ہمیشہ کی طرح اسی تعداد میں ہوں گے, آپ کو مایوس نہیں کریں گے. تو پارٹی کا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی کا موقف ہے کہ جو گراؤنڈ پہ موجود ہے وہ لائمل طے کرے گی, ہم 100% ان کے ساتھ ہیں. جو بھی ان کی طرف خان صاحب نے واضح ہدایت تو سب کو دے دی, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہر معاملے پہ ہر ایشو کے اوپر کس وقت کیا کرنا ہے, کس کی کیا ذمہ داری ہے, یہ طے شدہ ہے. تو اسی طرح جو وہ انہی کے اوپر جب بھی اعلان کریں گے, جب بھی ہم یہ طاقت دیں گے, ہمارا 100% سپورٹ ہے. آپ کو پتا ہے میں اپنے لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میری غیر موجودگی میں جب بھی پارٹی نے ان کو پکارا ہے تو سب سے بڑے قافلے آپ نے کو سے دیکھو, انشاءاللہ آج بھی آپ دیکھیں گے, آپ کو مایوسی نہیں ہوگی. اوکے ٹھیک. اچھا, میں سمجھ رہا تھا کہ میں بہت تیز بات کرتا ہوں, لیکن ماشاء اللہ آپ جو ہے نا وہ مجھ سے زیادہ تیز بولتے ہیں. مجھے پتا ہے کہ اس وقت مجبوری ہے جس کی وجہ سے آپ کو ہے کہ ہم جلدی سے وہ کر دیں. اچھا, میرے پاس 2-3 میں وہ کروں گا کوئکلی ذرا. آپ نے یہ اس کی بات کی جو بھی لائے عمل وغیرہ کی, گراؤنڈ قیادت کی اور تمام چیزیں. اب دیکھیں, اب اس پر نا ایک اور سوال یہ بنتا ہے کہ چلو ٹھیک ہے کہ آپ جو ہے وہ اس پہ عوامی طور پر گراؤنڈ پر تحریک کا حصہ نہیں بن سکتے, ہم اس والی ڈیٹیل میں نہیں جاتے, وہ ان تمام چیزوں میں جاتی ہے. سوال آپ سے بہت زیادہ مرتبہ ہوتا رہا ہے, یہ تمام چیزیں ہوتا رہے, لیکن سوشل میڈیا پر آپ کے رسوخ ہے, لوگ آپ کی بات کو سنتے ہیں, آپ کی بات کو پڑھتے ہیں, آپ کی بات کو آگے پھیلاتے ہیں, لوگ آپ کو بہت ایک اہمیت اس معاملے میں جو اگر آپ کو گہوں دیتے ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس پلیٹ فارم کو آپ تھوڑا سا زیادہ فعال بنا سکتے ہیں, آپ اس پر اور تھوڑے سے ایکٹیو ہو سکتے ہیں, کہ تاکہ اگر گراؤنڈ پر نہیں تو آپ کم از کم سوشل میڈیا کی حد تک جو ہے اگر آپ اس پر ایکٹیو ہو جائیں تو پلیز. جی علی بھائی, دیکھیے سوشل میڈیا کا استعمال تو بہت محدود ہے, اور جن حالات کا ہم سب مقابلہ کر رہے ہیں, آپ سب بھی کر رہے ہیں, آپ کو اس کا بھی اندازہ ہے. دوسرا, سوشل میڈیا کے استعمال سے میری جو باقی کمیونیکیشن ہے نا وہ اس سے بھی زیادہ محدود ہے. تو اور ہوتا کیا ہے کہ جو خان صاحب کے احکامات جس بھی چینل سے مجھے مل جاتے ہیں, جو پارٹی کو دینے ہوتے ہیں یا کسی حکومتی ذمہ دار کو دینے ہوتے تھے, تو وہ میں وہ پرسو کر لیتا ہوں اور پہنچا دیتا ہوں. جس طرح میں نے آپ کو مثال دی کہ خان صاحب نے ایسے حالات میں جو ڈاکٹرز کا رسائی تھی یا کیسز پرسو کرنا اور انصاف کی فراہمی تک خان صاحب نے حکم دیا تھا کہ سپریم کورٹ کے باہر کرنا دیا جائے, اور اس میں وکلاء کی عادت حکومت خیبر پختونخوا سکا کا تھا. ان کو بارہا انفرادی احکامات تھے نا, تو سوشل میڈیا پہ پوسٹ کرنے والی چیز نہیں تھی. ہاں, جب نہیں ہوا اور عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا اور خان صاحب کی طرف سے کیا کہ پبلکلی کہہ دینا سب کے سامنے, تو پبلکلی کہہ دیا تو اس وقت ٹویٹ بنتا تھا. اب ظاہر سی بات ہے کہ کارکن تو آپ سے بار بار سنتے ہیں, لیکن دیکھیے ڈرون حملہ اب روزانہ کی بنیاد پر ہو رہا ہے. میں ایک اور مثال دوں,
सबसे बड़ा हमने पिछले 7-8 महीनों में हो गए। तो एक पूरी किताब इसी मकसद के लिए लिखी गई थी, पूरी जद्दोजहद की कहानी और खान साहब की हिदायत भी इसी मकसद के लिए थी कि ये ना हो, इसके खिलाफ आप आवाज उठाए, अमली तौर पे मैदान में आ जाए, जिस तरह के हम आ चुके थे 5 में, जिस तरह की हमने इनको अभी भी ठीक बना के दे दी थी। जब हमने इनको इख्तियार हवाले करना था और कहा था कि अब ये अमन का झंडा, सफेद झंडा आपके हाथों में होगा, तो इसका मतलब था कि इन्होंने और फिर सूबाई हुकूमत ने इन लोगों के साथ खड़ा होना था। तो अब ज़ाहिर सी बात है कि एक ड्रोन के ऊपर ट्वीट करने के बजाय पूरी किताब आ गई है, दहशतगर्दी के एक धमाके के बजाय रिएक्ट करने की पूरी किताब आ गई है। तो इसका मतलब ये था ना कि पूरी अकायद मेरे सामने रख दिए। खान साहब ने पिछले 30 सालों में आपको अमन का एक-एक दर्स देके एक-एक इशू के ऊपर हमला, चीज़ों के ऊपर समझा दिया है। आपने क्या करना है, अपने आप उसके ऊपर बात करनी है। बात यह है कि अभी मैं आपको जिक्र करूं कि जो पिछले दिनों में वीडियोज आई थी दिल और स्वाद की, एक एमपी को इंफिरादी तौर पे पैगाम भी गया है और पतंग भी दी गई है। तो बहुत सारी चीजें होती है कि उसके ऊपर आप मुतालिका लोगों को अदा कर देते हैं। खान साहब की हिदायत और अहकामात होते हैं कि वो एक मखसूस चीज के मनाने में एक फेज आता है कि आपने पब्लिक करनी है, बाकी नहीं आपने पुश करना है, आपने बार बार याद करानी है। तो इस तरीके से करना होता है। तो जहां भी अगर आप लोग सोशल मीडिया की ऑप्शन बैठिए, आप लोग समझते हैं कि इस चीज पर मुझे बात करनी चाहिए, मुझे बताइए कि मुझे जो खान की हिदायत है मैं तो उसी को फॉलो करता हूं कि ये पैगाम उसके लिए है, ये पैगाम इस टाइम के लिए था, ये पैगाम उसके लिए था, अमन का आप ये करो, फिर जरगा बुलाइए, फिर अली अमीन सीएम था उनके साथ ये बात करिए। सुहेल अफरीदी को पहली ही तकरीर से पहले तमाम हिदायत खान साहब की तरफ से गए थे, उनको भी पता है कि उन्होंने क्या करना है और हमने वो मतलब पूरी की पूरी 20 सरदारी की दास्तान लोगों के सामने रखती है इसी देख करने की। तो बिल्कुल ठीक है, कम है इस्तेमाल, लेकिन बहुत सारे मामला ऐसे होते हैं कि उस इशूज पे रिएक्ट करने की बजाय या एक जो कंट्रोवर्सी पार्टी के अंदर बनती है उसकी बजाय जो जिम्मेदारी खान साहब ने कौन से पैगाम को कब पब्लिक करने की बात की होती है उसके मुताबिक। अच्छा, ओके, ठीक है। अच्छा, ये ना अभी जो ग्राउंड की सारी बात हो रही है और इस तरह की सारी बातें हो रही हैं कि ग्राउंड पर वो करें, हमने आपसे उसके बारे में पूछ लिया। अब एक बहुत अहम बात है, वो ये है कि हम देखते हैं कि हर मंगल वाले दिन इमरान खान की जो बहनें वो डयाला के बाहर जमा होती हैं और वो इकट्ठा होती हैं बगैर किसी तातुल के। हम बहुत ही मंगल जो है वो गुजर गए और वो हर मंगल को वहाँ पर होते हैं। लेकिन हमने देखा कि वहाँ पर बहुत ही गिने चुने रहनुमा या अरकान असेंबली जो है वो होते हैं। कभी सोशल मीडिया की तरफ से बहुत ज्यादा जोर पड़ जाए तो 4-5 बंदे और आ जाते हैं, कभी और हो जाए तो हो जाता है। लेकिन बड़े ना मतलब लोगों की जो बिलखसूस जो पार्लिमानी वो है लीडरान हैं और जो अरकान हैं, इनकी तादाद जो है बिल्कुल भी हौसला अफजा नहीं होती। मतलब बिल्कुल भी नजर आती। अब अच्छा, एक तो ये बात होगी। दूसरी बात ये कि अगर हम इस हफ्तावार सरगर्मी को निकाल दें जो हो रही है, अगर हम उसको निकाल दें तो उसके अलावा जो हमारी जो भी मज़ाहमत है या कोई भी ऐसी चीज़ है वो 0/0 है। वो कोई इसके अलावा कुछ भी नहीं हो रहा। मतलब इसके बारे में चाहता हूँ कि अगर इफ यू हैव समथिंग टू से प्लीज। जी अली भाई, देखिए मेरा अव्वल दिन से मौक़िफ़ है कि मुज़ाहिमत के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं। फिर कि इनके अज़ाइम तो खुलकर सामने आ गए हैं ना। जब खान साहब की हुकूमत गिराई गई उस वक्त से लेकर खान साहब की गिरफ्तारी तक जो चीज़ खान साहब ने खुद कही थी वो एक एक चीज़ हो रही है। ना कानून है, ना आईन है, एक फर्द वाहिद है, एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन है, बादशाहत का क़याम है, जबर है। खान साहब पर जो सख्तियाँ हो रही है, बीबी पर जो सख्तियाँ हो रही है, जो उनकी बिगड़ती हुई सेहत है, फिर उसके बाद आप ये हमारी ख़वातीन यास्मीन राशिद साहिबा को देखिए, सनम जावेद साहिबा की बीमारी की खबर आ रही है, आदिल हमज़ा को देखिए, जासिर चौधरी साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, उमर चीमा साहब, कुछ लोग बेघर हैं, मैं किसकी ज़िक्र करूँ? तो इसके बाद भी क्या बिज़नेस एज़ यूजुअल हो सकता है? क्या इस में जाके बैठ के मतलब मौक़िफ़ होता है ना किसी का, तो हल तो एक ही है ना, जल्द या बदेर सबको समझ आ जाएगी और सबकी बारी आती है और बारी सबकी तकरीबन आ गई। तो हल तो एक ही है और हल वही भी है जो कि मैं कुछ दिन पहले या 2-3 महीने पहले शहबाज साहब के इंटरव्यू में भी कहा था कि मसला कहाँ पे आ रहा है। बिल्कुल आप ठीक है कि एक ही जो मंगल का दिन है वो नजर आता है, मसला कहाँ पे आ रहा है। सीएम कहता है कि तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान या क़यादत कहती है कि तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान, फिर वो कोर कमेटी, फिर वो किसी और का जिक्र, ये सारी चीज़ें होती है। तो इस पे मैंने कहा था और मैं आज भी ये समझता हूँ कि एक ही हल है कि सारे एक छत के नीचे बैठ जाए। ये खान साहब की हिदायत थी, इस मोड़ पे सीएम ने क्या करना था, कोर कमेटी ने या क़यादत ने क्या करना था, तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने क्या जिम्मेदारी ली थी, किस बंदे ने क्या काम करना था, वो तमाम बैठे। फिर जो मुज़ाहिमत की चंद चीज़ें ऑप्शन आपके पास मौजूद है जिसका मैंने भी काफ़ी दफ़ा जिक्र किया है, उसको डिस्कस करें, फैसला करें, फिर बाहर निकले, इकट्ठे सब बैठ जाए और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। यही बात मैंने शहजाद साहब के प्रोग्राम में भी की थी। फिर यही सवाल मेरे ख्याल से मीडिया ने खान साहब की बहनों से नूरीन आपा और उस्मा आपा साहिबा बैठी थी, उनसे सवाल हुआ और उन्होंने मुनासिब और दुरुस्त जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मेरे हवाले से कहा कि वो तो कई सालों से मौजूद नहीं है, तो जो मौजूदा क़यादत है उन्होंने फैसला करना है। बिल्कुल उन्होंने फैसला करना है और मैं भी समझता हूँ कि जो ग्राउंड पे है, जिनको ग्राउंड रियलिटी मौजूद है, उन्होंने फैसला करना है। लेकिन एक आवाज़ होती है ना, एक मशवरा होता है, तो मैं क्या-क्या करना चाहिए वो मशवरा भी अपनी तरफ से दे चुका हूँ। मेरा भी वही मौक़िफ़ है, खान साहब का जो मौक़िफ़ है कि हक़ीक़ी आज़ादी के लिए मुज़ाहिमत करनी पड़ती है। फिर अगर कोई नतीजा किसी और चीज़ से निकलता तो अभी तक निकल जाता। आपकी सीटें चली जाती है, आपके लीडर की आँख चली जाती है, उनकी अहलिया की आँख जो है उसका इशू हो जाता है, आपके बहुत सारे क़यादत जेलों में होते हैं, आपके कारकुनों के ऊपर गोलियाँ चलाई जाती है, लेकिन कुछ नतीजा नहीं होता। तो वही है कि बिल्कुल उन्होंने फैसला करना है। हमने अपनी दानिश के मुताबिक किसी पर तनकीद करने की बजाय अपनी कदम की बारहा बताई और वही आज मैं कहूँगा बड़े अदब और गुजारिश के साथ कि इकट्ठे बैठ के एक दफ़ा फैसला करेंगे, सीरियसली कौम भी खड़ी होगी और ये लोग भी खड़े होंगे, सोशल मीडिया भी खड़ा होगा। तो आप ठीक है कि इसके अलावा कोई और इवेंट वगैरह नहीं होता और फिर ज़ाहिर सी बात है कि लोग फ्रस्ट्रेट भी होते हैं। ठीक। अच्छा, अभी ना आपने केपी की बात की, असेंबली की बात की, आपने बाकी सीएम साहब की बात की, ये तमाम चीज़ें। अब सीएम साहब जो है ना, उनको आपकी बहुत ज़्यादा हमायत हासिल है, जो कि बहुत अच्छी बात है और शुरू से वो आपसे रहे, आपकी उनके साथ पुरानी दोस्ती भी है और आप उनके साथ बड़े करीबी भी आप उनके समझ आते हैं और लोग जब भी कोई ऐसी बात होती है वो आपका नाम ज़रूर लेते हैं कि आपकी बड़ी सिफ़ारिश थी शायद। ऐसा समझते हैं लोग कि शायद सुहेल अफरीदी को सीएम बनाने में ये तमाम चीज़ें या जो भी आईएसएफ में और ये तमाम चीज़ें। तो वहाँ पर अगर मैं आपसे पूछूँ कि सुहेल अफरीदी को लेकर आप जो है मौजूदा हालात हैं वो कुछ ऐसे हैं कि थोड़ी-सी कारकुनान में जो मायूसी है ना वो बढ़ती जा रही है और हमें ऐसा लगता है कि अब सुहेल
आफरीदी की तरफ से लोगों को कुछ ऐसे चीज़ के लोग मुंतज़िर हैं कि सुहेल अफरीदी जो है कुछ ऐसा करें कि जो इमरान खान की रिहाई के लिए और बाकी असीरान की रिहाई के लिए वो फ़ायदेमंद साबित हो। लेकिन लग ऐसा रहा है, मतलब तासुर ऐसा है कि जैसे कुछ भी ऐसा हो नहीं रहा कि जिससे जो है वो चीज़ें जो है ना वो आगे मूव फॉरवर्ड हो, मतलब कुछ भी ऐसा नहीं लगा। तो अगर अब मैं आपसे पूछूं कि आप सुहेल अफरीदी को क्या कहें इस वक्त इस पूरे सिनेरियो में कि क्या करना चाहिए कि जिसकी वजह से लोगों में जो लोगों का जो एतमाद है वो भी बहाल हो, बेहतर हो पहले से, और ये कि इमरान खान की और बाकी असीरान की रिहाई में जो मदद मिल सके। प्लीज जी भाई, देखिए भाई, बताना तो मैंने छोड़ दिया है, लेकिन चूंकि आपका सवाल है तो जवाब तो आपको देता हूं, क्योंकि मैंने खुद आपको कहा था कि जो भी आप लोगों के ज़हन में सवाल है, मेरे सोशल मीडिया के साथी है, पीटीआई के मेरे साथी कारकुनान है, तो वो सवाल मुझसे पूछे। पहले 3 महीने याद करें हर कहीं से स्ट्रीट मूवमेंट तक की मोहब्बत वो क्यों थी? क्योंकि एक तरफ इमरान खान का इत्मीनान था, आईएसपीआर की मुखालिफत थी, और फिर पहले दिनों के कुछ फैसले थे, अमल दरामद कितना हुआ ये बात की बात है। फिर खान साहब की बीमारी से कुछ दिन पहले से लेकर आज तक कारकुन मुतनफ़िर क्यों है? क्या ये बात समझानी है? क्या खुद किसी को समझ नहीं आती? तो और अमली इक़दामात आपको बता देता हूँ कि हर चीज़ जो इन्होंने अमली इक़दामात करने थे, हर चीज़ तहरीरी तौर पर वज़ीर आला साहब के पास है। खान साहब की रिहाई के लिए जदोजहद, ऐसी जदोजहद की तहरीक मंतक के अंजाम तक पहुंचे। ड्रोन हमलों पर एफआईआर, ऑपरेशन की इजाजत बिल्कुल नहीं, मेरा दहशतगर्दी को एक्सपोज करना, अपने रिश्तेदारों को शटअप कर सरकारी मामला से दूर रखना, रेडियो पाकिस्तान बिल्डिंग की रिपोर्ट मंजर नाम पर लाकर सीसीटीवी जुड़वाने वालों को गिरफ्तार करना, एक्शन एंड हेड ऑफ सिविल पावर मुकम्मल खत्म करना, शेड्यूल पोस्ट से पीटीएम, पीटीआई और पत्रकारों को निकालना, और अगर नहीं निकालते तो काबीना फिर दाखिला से अपनी वज़ारत दाखिला पुख्तनख्वा और फिर अदालत में खुद मुद्दई बन कर जाए। ये सारी चीजें सीएम को पता है कि खान साहब क्या चाहते हैं या हिदायत क्या है या क्या चीजें तहरीरी तौर पर दे चुके हैं। तो इन तमाम चीजों को देख के आप खुद ही फैसला कीजिएगा। मैं बताना छोड़ के मैं अपनी डिजाइन नहीं करता, लेकिन ये सारी चीजें किस हद तक हुई, किस हद तक नहीं हुई, मोहब्बत क्यों थी, अब कारकुन मुतनफ़िर क्यों है, ये बात मेरी और आपकी समझाने की नहीं और मैं बताने से होगी। तो यही मेरा जवाब है। ओके, ठीक है। ओके, अच्छा, मैं ना आपसे ना अब ये देखें, आपने ये सीएम साहब की और उसमें बात की, आपने कहा आपने कहना छोड़ दिया है, बताना छोड़ दिया, तमाम चीज़ें बड़ी वो वाली बात आपने की। लेकिन केपी असेंबली के हवाले से मतलब मैं आपसे एक सवाल करूँगा, अगर आप इजाज़त दें तो, कि केपी असेंबली में मरात का एक बिल पेश किया गया और वहाँ पर बिल पेश होता है और कहा जाता है कि मिडिल क्लास जो है और नौजवान जो है वो मरात में जो है ना वो उसके जो है ना उनके पीछे पड़ गए। यानी कि उम्मीद ये थी जितने भी मिडिल क्लास और इस तरह के लोगों को इमरान खान साहब आगे लेकर आए हैं वो शायद इन तमाम चीज़ों के वीआईपी चीज़ों के मरात के शायद वो खिलाफ होंगे। लेकिन ऐसा तासुर ऐसा जाता है कि शायद ऐसा नहीं है, वो भी ये चाहते हैं कि अमरात और ये तमाम चीज़ें जो शायद उनको मिले। तो हर ऐसे मामले में जो है ना वो आपसे भी सवाल बनता है, क्योंकि अगर आप भी उसी एक मिडिल क्लास से आकर तो आप यहाँ तक आप पहुंचे, आप जिस वक्त बने आपको सेनेटर के भी नॉमिनेट किया गया वगैरह वगैरह वगैरह। तो इन तमाम चीज़ों को इस कानून साजिश के बारे में अगर आपकी इस पर राय ले लूँ तो प्लीज़। जी भाई, अब जिस तरह मैं इमेज की बात कर रहा था, एक ये मिसाल है कि खैबर पख्तूनख्वा में मरात के हवाले से बिल आता है, काबीना वाले कहते हैं कि ये बिल नहीं था, ये असेंबली में जब स्पीकर के पास गए तो वहाँ तब भी हुआ, जो भी था गलत था, कोई जस्टिफिकेशन नहीं। फिर इसमें दिया जाता है कि इमरान खान के नौजवान थे या जो मिडिल क्लास थे, इस पर एक वाज़ेह और मेरा तो वाज़ेह मौक़िफ़ है। अगर इस पर मेरी बात करनी है ना तो मेरे अमल से बात की जाए। मेरे अमल से किस तरह बात, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तनख्वाह बढ़ाने का बिल लेकर आई है, लेकिन कौमी असम्बली में मेरी करारदाद मौजूद है कि जो इस्लाम से वक़्त से तमाम से सीखा कि आपने इसम्बली अरकान की तनख्वाह बढ़ाने की बजाय जो मेरी करारदाद फ्लोर ऑफ द हाउस में मैं पेश कर चुका हूं वो ये है कि अरकान असम्बली की तनख्वाह मजदूर के कम से कम उजरत और कम से कम तनख्वाह के बराबर की जाए। बढ़ाने वाला नहीं हूं, मजदूर की तनख्वाह रखने का कायम ये मेरी करारदाद है। दूसरा कि सूबाई असम्बली मरात का बिल लेकर आती है, लेकिन मेरी तरफ से कौमी असम्बली में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर जो खान का विजन था, मफादात का टकराव, कि कोई भी रुकनी असम्बली, कोई भी वजीर मुशीर और उनकी फैमिली कारोबार नहीं कर सकती, सियासत को कारोबार नहीं बने रहना, अपनी सरकारी सीट से, अपनी हुकूमती ओहदे से, अपनी रुकनी असम्बली के ओहदे से फायदा नहीं उठाना, ये ठेके नहीं उठाने, ये कारोबार नहीं करनी, सियासत को बिजनेस इस्तेमाल नहीं करना, इसके ऊपर तमाम तरीक़ेकार, फिर इसके ऊपर सजाएं, इसके ऊपर मेरा बिल पड़ा हुआ है, मराहत के लिए नहीं पड़ा हुआ। इन चीज़ों को खत्म करने के लिए, सियासत को कारोबार से अलग करने के लिए मेरा बिल पड़ा हुआ है, और इसकी मेरे ख्याल से अली फरीद साहब भी उसी असम्बली में मौजूद थे, शील मज़ारी साहब 2013 के बाद मैंने ये बिल मेरी तरफ से पेश हुआ था। असद उमर साहब कमेटी में थे, उन्होंने बड़ा इसका दिफा किया था इस बिल का जब स्टैंडिंग कमेटी में जाते समय के बाद। तो ये मेरी तरफ से ये भी पेश किया था। तो ये अमल और नौजवान और इमरान खान के नौजवान और इमरान खान की तरफ से ये सोच है। फिर तीसरी बात, रिश्तेदारों को आप देखते हैं कि किसी का रिश्ता सरकारी दफ्तर में घुसता है, कोई मीटिंग चेक कर रहा होता है, कोई नहीं अमल की बात कर रहे हैं, खास करके नौजवान की बात कर रहे हैं। तो मैं तो अपनी जिम्मेदार हूं कि मेरे खानदान में 2 को, एक ओबीसी और एक सूबाई की टिकट दी गई थी, एक मेरे कज़न को और एक मेरे वालिद साहब को, दोनों टिकट मैंने वापस करवाई। मैंने कहा कि इमरान खान की सोचे क्योंकि इसलिए दी गई थी, मैं तो रहा नहीं था, लेकिन जब मुझे पता चला मैंने रहा था कि नाराजगी होती है, कुछ भी होता है, लेकिन एक उसूल है ना, खान ने किया है। और मैंने किसी ने देखा हो कि हमारे लोगों को इस तरह बिठाया है, कोई प्रोटोकॉल एंजॉय किया, कोई चीज़ की हमने खत्म कर दिया। चौथी चीज़, प्रोटोकॉल कल्चर खत्म कर दिया था। ये सारी आप उस वक्त जो मीडिया चैनल थे, मीडिया के बीट रिपोर्टर्स है, जो सारी चीज़ें खुद गाड़ी ड्राइव करके भी जाते थे, खुद वहाँ पे ना कोई आगे पुलिस, कोई पीछे पुलिस, एक कल्चर नहीं था। यहाँ तक कि इमरान खान जब पार्टी की मीटिंग रखते थे तो हमने कभी भी सरकारी गाड़ी में उतर नहीं बैठे। फिर यहाँ पे डिमांड करके थे फलानी जो है ये मिडिल क्लास का जो नौजवान था, ये खान साहब के सारे अगर सपोर्ट देते हैं ना नौजवान में, फिर हम क्या जाते हैं। तो इसका ये भी सुन लीजिएगा कि अमल बताइए को खान की मिसाल बताइए, खान से खान साहब की साथ हुई सबसे ज्यादा साथ की मुहिम में पैसा नहीं बचा था। ये उस वक्त का दुश्मनी का कारकर्दगी 118 बिलियन जो है उससे ज्यादा रेवेन्यू आपका इजाफा हुआ था। फिर जो महंगाई के दौरान के बीच में सीमेंट, स्टील, ये सब और डॉलर ये 100 गुना बढ़ा, फिर भी आपका 100 गुना से आधे से कम कीमत पे सड़कें बन गई, ये भी शफाफियत। फिर एक और चीज के किसी ने अपनी गाड़ी मांग ली, किसी ने अपनी नौकर मांग लिया। देखो ये नहीं, ये तब्दीली नहीं है। तब्दीली ये कि इमरान खान ने इस तरह किया था कि हाउस की गाड़ियों ने बेची। इसी तरह 118 गाड़ियां जो साबिका वजीर उस राम से पहले जो कि उनकी फैमिली, उनके नौकर, उनके लोगों के साथ होती थी, ग्राउंड में उस साहब को पूरा रिकॉर्ड निकाल के 118 गाड़ियां हमने खुला लोगों के सामने, मीडिया के सामने ग्राउंड उसकी नीलामी कर दी। हमने गाड़ी नहीं, अपनी गाड़ी से गाड़ी ली, हमने नीलामी कर दी। फॉलो कर, अगर उनको कहा जा रहा है कि ये आपकी, तो अगर कोई फॉलो करता तो ये चीजें फॉलो करता। खान की तरह हमने फॉलो किया खान को। और अगर कोई मिडिल क्लास और खान की नौजवान की बात करते तो ये अमल है, ये खान साहब ने सिखाया था। इसकी भी कुल आपको इसके ऊपर बात करें
کبھی کبھار کرپشن کی بات آ جاتی ہے تو آپ دیکھیں کہ NHA جیسا ادارہ جب ہمیشہ پیسہ اور نواز شریف کی وزارت اپنے پاس رکھتا تھا، اس میں ای پروکیورمنٹ کا آغاز کیا، ای بلنگ کا آغاز کیا، ای ٹریننگ کا آغاز کیا، اس سے کیا ہوا کمیشن ختم، آپ کی چیز میپنگ کر دی آپ کی تمام سڑکوں کی، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ تمام جو آپ کا شفافیت آ جاتی ہے، آپ کا ریونیو بھی بڑھ گیا، آپ کے ٹھیکے بھی میرٹ پہ گئے، کوئی سوال نہیں اٹھایا گیا، آپ کی ریونیو بڑھنے لگی، آدھی سے کم کی مہنگائی کی بہت سڑکیں بننے لگی. تو یہ جب یہ بات ہوتی ہے نا کہ یہ ان کی اچھا پھر جو نئے لوگ آ جاتے ہیں اور مڈل کلاس اس کو پہ کر کے خان کا مڈل کلاس اور خان کا نوجوان جو ہوتے ہیں نا، میں کوئی مثال دوں، میں نے بنا تھا، میں نے بننے کے بعد بھی جب مجھے لگا کہ میرا گزارا نہیں ہو رہا، خان صاحب کو میں نے کہا کہ میرے پاس آفر موجود ہے، وہ آفر ایک میڈیا چینل کی طرف سے تھی، فوج چینل کی طرف سے ہوا تھا، اس وقت وہ وفات وزیر بھی نہیں تھی اپنی اتنا، میں خان صاحب کے پاس گیا، خان صاحب نے مجھے کہا اچھی اپرچونٹی اس کو جوائن کریں، مجھے منیجر سے کئی گنا زیادہ اس میں تنخواہ مل رہی تھی، میں تنخواہ میں گزار نہیں کر پا رہا تھا، میں نے اس کے ساتھ ساتھ میڈیا چینل بھی جوائن کیا اور کافی ٹائم کیا تھا، تو میری وزارت ختم ہوئی، مجھے کا کرایہ دینا تھا، میں نے پھر اسی میڈیا چینل کا انہوں نے ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ میں واپس کچھ ٹائم کے لیے ہوا اور وہاں سے مجھے تنخواہ دی تھی اور میں اسی کا کرایہ دے رہا تھا. تو ہم نے ایسے خان کو فالو کرنا ہے، اس طرح فالو کیا جاتا ہے، یہ ہمیں خان صاحب نے سکھایا تھا. اور جب میڈل کلاس کے نوجوان کی بات کی جاتی ہے تو عمل ہر بندے کا الگ ہوتا ہے، اس کے حوالے سے مثال دینی چاہیے. تو ٹھیک ہے. اچھا مجھے لگتا ہے کہ میں کنیکشن میں اوکے ٹھیک ہے، مجھے لگتا ہے کنیکشن میں یہاں سے تھوڑا سا پرابلم ہے، پھر ایسا ایک دم جو آواز جو ہے ان کی بہت زیادہ وہ اسپیڈ میں چل جاتی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اتنا زیادہ تیز بول رہے ہیں، لیکن پرابلی کچھ اور مسئلہ ہے. بٹ اینی ویز اگر مجھے تو ایسا لگ رہا ہے جب ظاہر ہے یہ ریکارڈ ہونے کے بعد جب آئے گا تو پھر ہم اس کو دوبارہ دیکھیں. اچھا تھوڑا سا نا میں اس کو تھوڑا سا کانورسیشن کو تھوڑا سا دوسری طرف لے کے جانا چاہتا ہوں، دوسری طرف نہیں حالات حاضرہ کے اوپر ہی، اور وہ یہ کہ جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ علیم آپا جو ہے اس وقت عوام کو موبلائز کر رہی ہیں، کافی زیادہ لوگ جو ہیں وہاں پر نکل رہے ہیں، علیم آپا جہاں پر جا رہی ہیں وہاں پر لوگوں کی بڑی تعداد ہے، ایک جمع غفیر ہے جو اکٹھا ہو جاتا ہے ان کے لیے. لیکن یہاں پر یہ سوال بنتا ہے کہ اراکین اسمبلی اور یہ جو تنظیم ہے یہ کہاں پر ہے؟ جی علی بھائی، دیکھیں علی بھائی، ابھی جو آپ نے دہلور، دربر، چترال، سوات پونیر میں ایکٹیویٹیز دیکھی تو بالکل ایسا نہیں ہے کہ اراکین اسمبلی اور تنظیم موجود نہیں ہے. صوبائی صدر جنید اکبر صاحب کے علم میں تھا اور انہوں نے تنظیموں کو بتا دیا تھا. اسی طرح MPs جو تھے انہوں نے ہی یہ پروگرامات اور تنظیم نے مل کر یہ پروگرامات بنائے تھے. تو علی بھائی میں اتنا کہوں گا کہ جس طرح کی یہ مہم چل رہی ہے اراکین اسمبلی اور تنظیم کے اوپر، تو جہاں پہ بنتی ہے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اگر ایک جگہ ہم کہہ رہے ہیں کہ پروگرام کامیاب تھے، بہترین استقبال تھا، عوام کا جوش و خروش تھا، لیکن دوسری طرف ہم اراکین اسمبلی اور تنظیم پر تنقید کر رہے ہیں، تو یا تو پروگرام کامیاب تھا تو اراکین اسمبلی اور تنظیم جنہوں نے ارینج کیا تھا تو وہ بھی کامیاب تھے. تو اتنا تو ان کو مطلب ہمیں جہاں بھی اچھا کام ہو جائے ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. اور انہوں نے ہی یہ تمام، کیونکہ نہ تو پوسٹر لگے تھے نہ تو ایڈوانس میں کوئی ویڈیو پیغامات تھے کہ پروگرام ہوگا، بس ان کو کالز گئے اور انہوں نے یہ پروگرام مرتب کیے. اس لیے اور دوسری بات میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے، جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ بہت سارے ہمارے ایسے اراکین اسمبلی بھی موجود ہے، کچھ ہمارے مطلب ہمارے تنظیمی عہدیدار بھی موجود ہے، اور غور کا تو ہے ہی کہ جو کہ اصل مزاحمت چاہتے ہیں اور وہ کوئی ایکٹیویٹی، اور لیکن وہ کس کی طرف دیکھیں گے؟ جن کے ہاتھ میں اختیار ہوگا نا، تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کو جو ٹاسک آپ دیتے ہو، آپ ان کو کہتے ہو کہ لوگ نکالو، مردان پہنچو جاتے ہیں، ثوابی پہنچ جاتے ہیں، آپ 5 اکتوبر کی کال دے دو، آپ 26 نومبر کی کال دے دو، تو یہ لوگ تو کوئی لے کے آتا ہے نا. تو اس لیے میں یہ عرض کروں کہ اس حد تک میں بالکل اتفاق نہیں کرتا کہ اراکین اسمبلی کہاں ہے یا وہ تنظیم کہاں پہ ہے. بالکل یہ صوبائی صدر جنید اکبر کا ریجن تھا، جس طرح میرا ریجن ہے، میرا اور ان کا حلقہ جو ہے وہ ہم پڑوسی ہے، تو یہ ان کا ریجن تھا، ان کے علم میں تھا، تنظیم کی اپروول تھی. پھر اراکین اسمبلی کی جو سوات میں اگر ہم پروگراموں کی بات کریں تو ایک ایم پی نے ریسیپشن دیا، پھر دوسرے ایم پی نے ریسیپشن دیا، پھر تیسرے نے دیا، پھر چوتھے نے، 5 پروگرام ایک ضلع میں اس دن ہو گئے، تو اراکین اسمبلی نے کیے تھے نا. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کرنا بہت کچھ ہے، لیکن جہاں پہ اگر ایک چیز کامیاب ہم جس کو کہتے ہیں اور وہ آرگنائز ہی تنظیم اور اراکین نے کیا تو ان کو تھوڑا سا کم سے کم گالیوں سے پرہیز کرنا چاہیے. میں یہ گزارش کروں. ٹھیک ہے، چلیں آپ نے یہ بات ذرا یہاں پر کر دی، تو میرا یہاں پر نا ایک اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک سوال، اور اگر آپ چاہیں تو اس کا جواب جو ہے دے سکتے ہیں، اور ذرا تفصیلی جواب دے دیں تو زیادہ بہتر ہوگا اگر آپ مناسب سمجھیں تو. اور وہ یہ کہ اس وقت جو نا ماحول جو ہے نا وہ بہت زیادہ پولرائزڈ ہے، مطلب یعنی کہ لوگ نا ایک گروپنگ بہت زیادہ ہے ود ان دا پارٹی بھی ایسا لگتا ہے، اور جو کہ ایک جمہوری جماعت میں ایسا ہوتا ہے کہ بہت سے گروپس ہوتے ہیں. یہ پہلے بھی ایسا ہوا کرتا تھا کہ ہم یہ سنتے تھے کہ جہانگیر ترین کا ایک علیحدہ گروپ ہے، شاہ محمود قریشی صاحب کا ایک علیحدہ گروپ ہے، وغیرہ وغیرہ. لیکن اب تو حالات بہت مختلف ہیں. تو یہ ہے کہ چیئرمین آف دا پارٹی جو ہیں عمران خان صاحب وہ ناحق جیل میں ہیں اس وقت، وائس چیئرمین آف دا پارٹی جو ہیں وہ بھی جیل میں ہیں، باقی جتنی بھی ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ جیلوں میں ہے، بہت سے لوگ جو ہیں وہ پارٹی کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں. یہ تمام چیزیں ہو گئی ہیں. لوگ جو ہیں اچھا اب یہ ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا کہ سوشل میڈیا کی طرف آئیں تو سوشل میڈیا بھی بہت زیادہ آپ کو وہ نظر آتا ہے کہ ہر ایک کی اپنی اپنی اوپینین ہے. کسی کو کوئی کہیں پر غدار کہہ دیا جاتا ہے، کوئی چھوڑ کر چلے گئے وہ غدار ہیں، کوئی جو اس وقت موجود ہیں جو جن کی کارکردگی سے اگر کوئی خوش نہیں ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ وہ غدار ہے. تو یہ پورا ایک سینیریو جو بنا ہوا ہے، مطلب اس پر آپ، میں چاہتا ہوں کہ اگر اس پر آپ کچھ کہہ سکیں، آپ بتا سکیں، آپ کوئی لاہ عمل دے سکیں، یا کوئی ایسی چیز نہ صرف لاہ عمل دے سکیں مگر مور لائک کہ ہاؤ ڈو یو سی دس آل آف دس پلیز.
اچھا جی بھائی، ایک چیز میں یہاں پہ ضرور کہنا چاہتا ہوں. دیکھیے میرے پاس تو جتنی بھی ونڈو ہوتی ہے، جتنا بھی موقع ہوتا ہے، آپ گواہ ہے کہ یہ انٹرویو جب خان صاحب کی بیماری کا ٹائم آ گیا تھا، میں نے خود آپ سے رابطہ کیا تھا اور میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ اس ساری چیزیں جو اس وقت ہو رہی تھی اس کے حوالے سے میں بات کرنا چاہتا ہوں، اور جو میرے ساتھی کارکنان ہے جو ہماری قیادت ہے ان سے بھی پبلکلی بات کرنا چاہ رہا ہوں. تو آپ کو علم ہے کہ کس طرح رابطہ منقطع ہوتا تھا. پھر آپ نے یہاں تک کہ سوالات کسی اور انداز سے بھیجے اور پھر میرے پاس وہ بھی موقع نہیں دستیاب تھا. لیکن جب بھی موقع ہوتا ہے اور کافی ٹائم بعد ہوتا ہے تو بہت سارے سوالات کیونکہ میری پریزنس کم ہوتی ہے تو میرے حوالے سے ہوتے ہیں. تو اصل جو بڑی چیز ہوتی ہے نا وہ رہ جاتی ہے. اس لیے میں اس کے اوپر تھوڑا سا آپ کا ٹائم لوں گا. دیکھیں ایشو کیا ہے اصل. عمران خان نے اسٹینڈ لیا تھا، ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا. عمران خان نے اپنے لوگوں اور اپنی ملک اور اپنی خودداری اور لوگوں کی خودداری اور قومی غیرت پہ سمجھوتے سے انکار کیا تھا. عمران خان کے خلاف رجیم چینج ہوا اور وہ تمام کردار آہستہ آہستہ کر کے سامنے آ گئے. پھر جب یہ عاصم منیر کا رجیم آیا تو لندن فرینڈ سب کو یاد ہے کیا کمٹمنٹس ہوئی تھی. ایک ایک چیز جو عمران خان نے کہی تھی وہ بھی صحیح ثابت ہو گئی. اس وقت اگر ہم ملک کی بات کریں، پاکستان کے عوام کے فیصلے پہ ڈھاکہ مارا گیا اور فارم 47 جس طرح ایجاد کیا گیا. سیٹیں نہ صرف چینی گئی بلکہ پوری دنیا کے سامنے دن دیہڑے انہوں نے ڈھاکہ مارا. وہ پوری دنیا نے دیکھا. پھر اس کے بعد ان کو لت پڑی، ایک ترمیم دوسری ترمیم، آئین ختم، قانون ختم، بیوروکریسی تباہ، اکانومی تباہ، امن و امان تباہ. وہ تمام چیزیں ہو گئی جن خدشوں کا عمران خان نے اظہار کیا تھا. پھر یہاں پہ بات ختم نہیں ہوگی، ان کے منہ کو خون لگ گیا. اب کیا ہوتا ہے کہ ٹی چوک میں لوگوں کے سامنے گولیاں چلائی، پھر اس کے بعد مرید کے میں چلائی، پھر آزاد کشمیر میں چلائی. اس وقت ملک میں آپ دیکھیں بلوچستان میں کیا صورتحال ہے. سابق فاٹا بلکہ پوری خیبر پختونخوا میں جو آگ لگائی ہوئی ہے، پھر گلگت بلتستان کے الیکشن پہ چھوٹا مارا یا اس کے بعد جو صورتحال ہے. پھر آزاد کشمیر جو محب وطن پاکستانی جس طرح ان کو غدار قرار دیا گیا، ان کے اوپر گولیاں ماری گئی، ان کو پاکستانی قرار دینے سے انکار کر دیا گیا. یہ کیا کچھ اس ملک میں ہو رہا ہے. ایک شخص کے لیے، ایک شخص اپنی انا کی تسکین کے لیے، اپنی بادشاہت کو طول دینے کے لیے، اور باقی جو اس کے مزارے ہیں، جو اس کے مورے ہیں اور جو اقتدار انجوائے کر رہے ہیں، تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہے. اس کے خلاف ہم ایک آواز ہوں گے، ایک چیز کی اسی کے اوپر بات کریں گے، ظلم کے خلاف بات کریں گے. ہمارے لیڈر جن کی آنکھ کو ضائع کیا گیا، ان کی ایریا کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، لیکن اس کے اوپر بحث کیوں نہیں ہوتی. بحث کیا ہو جاتی ہے؟ بحث یہ ہو جاتی ہے کہ پی ٹی آئی کی آپس میں ساری چیزیں ڈسکس ہو رہی ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ غلط ہوتا ہے، لیکن میں آپ کو 3 چیزیں بتاؤں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. کیونکہ ماحول اتنا پولرائز ہم نے خود کر دیا ہے. ایک فوگ ہے، ٹھیک ہے نا، ایک فوگ ہے، آپ کو کچھ نظر ہی نہیں آ رہا. تو اس کو یہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ وہ تو اپنی بادشاہ جو پالیسی تھی اس کو تو تھول دے رہے ہیں، وہ تو لگے ہوئے ہیں. لیکن ورکرز، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، ان کا بھی قصور نہیں ہے، وہ تو کھڑے ہیں اصل کاز کے اوپر. لیکن ایک چیز جو ہو رہی ہے نا کہ اور یہ ورکرز کے ذہن میں کیوں یہ ہر کسی کے اوپر اور ہر جگہ پہ سوال اٹھتا ہے. میں آپ کو 2-3 مثالیں دے دوں. جو پارٹی چھوڑ کے گئے نا اس میں 3 قسم کے لوگ تھے. ایک تھے وہ ثابت ہو گیا کہ مول تھے، جب ان کی طرف سے اشارہ ہوا وہ چلے گئے. دوسرا وہ تھے جن کی فائلیں تھی، جب ان کے سامنے رکھی گئی تو بغیر کسی مزاحمت کے اور بغیر جیل کے یا سختی کی یا روپوشی کے وہ چلے گئے. تیسرے وہ بھی تھے، میں 3 لوگوں کو ایسے جانتا ہوں جو ہمارے کولیگ تھے، ان کے اوپر جس لیول کا تشدد ہوا. ان کی ٹریننگ تو تھی پولیٹیکل ورکر کی، انہوں نے پیغام پہنچانا تھا، قانون سازی کرنی تھی، انہوں نے آواز اٹھانی تھی. ان کی ٹریننگ یہ تھی، دہشت گرد تھوڑے تھے. لیکن ان کے اوپر جس قسم کا جبر ہوا ہے اور جو ہم نے سنا ہے تو وہ بھی تھے. اب تو ایک یہ ہو گیا، چونکہ بہت سارے مول بھی رہ چکے تھے اور کچھ آہستہ آہستہ کر کے وقت کے ساتھ بھی ایکسپوز ہوتے گئے اور ایکسپوز ہو رہے ہیں، وہ بھی ہے بالکل ٹھیک. لیکن دوسری طرف میں مثال دیتا ہوں بشرا بی بی کی. بشرا بی بی ناحق جیل میں. سوال تو یہ کہ خاتون جو اپنے شوہر کے ساتھ کھڑی ہے، اس نے کیا ظلم کیا؟ وہ تو حیادار بابردہ خاتون ہے، اپنے گھر میں ہوتی ہے، اپنے اللہ کو یاد کرتی ہے. اس کا کیا قصور تھا؟ اس کو جیل میں ڈالا. ان کی رہائی ہوتی ہے، رہائی سے پہلے ٹی پی ماحول بنا دیا جاتا ہے جیسے کوئی ڈیل ہو رہی ہے، اور باہر آ کے ہمارے لوگوں کو بھی کنفیوز کیا جاتا ہے کسی ڈیل کے تحت بھی. وہ پھر بھی اپنے شوہر کے لیے سڑکوں پہ نکلتی ہے، ٹیچروں پہنچتی ہے، پھر ان کو پھر جیل میں ڈالا جاتا ہے. اب ان کی آنکھ بھی ضائع ہو جاتی ہے، ان کا آپریشن ہوتا ہے، اور آپریشن کے بعد آنکھوں پہ پٹی کے دوران ان کی بیٹی کو بھی ان کے ساتھ رہنے نہیں دیا جاتا، ان کو واپس جیل بھیج دیا جاتا ہے. کتنا جبر ہے یار. لیکن بات کیا ہو رہی تھی؟ جب ان کی رہائی ہوئی تو ڈیل لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ڈالنے کی کوشش کی گئی. اسی طرح میں عمر ایوب کی مثال دوں گا. مجھے پتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ ان کا ساتھ کافی حد تک متاثر ہو چکا ہے، لیکن اگر آپ خان صاحب سے پوچھیں گے، آپ پی ٹی آئی سے پوچھیں گے، تو جس طرح کے خان صاحب جس عزم کے ساتھ کھڑے رہے اور قوم کے ساتھ کھڑی تھی 8 فروری کو، پھر اس کے بعد جو ہماری سوشل میڈیا نے کردار ادا کیا، تو اس وقت اگر ہم 8 اکتوبر کے حوالے سے بات کریں تو میں آپ کو 2-3 چیزیں بتاؤں. پوری پارٹی میں جو بندہ اغوا ہوتا تھا یا اٹھایا جاتا تھا، بیچ کا کردار جس کو ہر ورکر کا پتا ہوتا تھا اور پھر وہ سوشل میڈیا کو بیچتا تھا، تنظیم کو ایکٹیویٹ کرتا تھا، گلا کو، وہ عمر ایوب تھا. ان کا کردار اگر نہ ہوتا تو جس طرح کہ آپ کے وہ اغوا ہو رہی تھی نا امیدوار، تو امیدوار کے مقابلے میں دوسرا امیدوار پر تیار کرنا، پھر ان کی ٹیم میں بھیجنا، پھر دوسروں کو آگاہی دینا، یہ تمام کردار بھی عمر ایوب کا تھا. ایک جو غلط چیز اس وقت چلی 8 فروری کی جب الیکشن کی رزلٹ آ رہے تھے تو 2-3 راتیں تو مسلسل ہم رابطے میں تھے، سوشل میڈیا لگا ہوا تھا، پیغامات بھیج رہے تھے، ساری انفارمیشن اکٹھی کر رہے تھے. لیکن جب رزلٹ آ رہے تھے اس وقت میرے مسلسل وائس نوٹس آ رہے تھے اور میں مسلسل ٹویٹر پہ ایکٹیو بھی تھا اس رات کہ آپ کھڑے رہے، آپ اپنے عمران خان نے کہا کہ مورچہ نہ چھوڑیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی رزلٹ لینی ہے، آپ نے تب تک کو نہیں جانا. تو جو چلے گئے ان کا مسئلہ نہیں. پھر ہمیں ویٹری اسپیچ کی اس وقت کرنی تھی، کوئی بندہ ڈھونڈنا تھا، ایک تو تحفظ کرنا تھا اپنے آپ کو کی، پھر اسپیچ اس وقت کوئی بندہ نہیں مل رہا تھا. ہر بندہ، ہر عہدیدار جو تھا وہ اپنے حلقے میں تھا. عمر ایوب صاحب اس وقت دستیاب تھے. پھر اس کے بعد اگر آپ الیکشن کے بعد چلے جائے تو جو عمران خان کے احکامات ہوتے تھے اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کنفیوژن آ جاتی ہے کہ عمران خان نے کہا تھا کہ نہیں کہا تھا. لیکن جس وقت 4-5 بندوں کی پولیٹیکل میٹنگز کی اجازت تھی تو عمر ایوب کا یہ طریقہ کار تھا کہ خان صاحب جب بات مکمل کرتے تھے تو عمر ایوب صاحب پوچھتے تھے کہ خان صاحب یہ 5 پوائنٹس آپ نے بتائے 1 2 3 4 5 وہ ریپیٹ کرتے تھے. خان صاحب اوکے کرتے تھے. پھر جیسے وہ نکلتے تھے تو جیل کے دروازے سے نکلنے سے پہلے وہی پوائنٹس وہ لکھ کے جتنے بھی لوگ ہوتے تھے ان کو کہتے تھے کہ یہ خان صاحب نے کیا یہ تھا کوئی کنفیوژن ہے؟ وہ کہتے کہ نہیں. اس کے بعد وہ قوم کو سوشل میڈیا کو بتاتے اور اگر 1-2 مہینے بعد بھی کوئی سوال اٹھاتا تو تاریخ کے اعتبار سے کہ ڈیٹ لکھی ہوئی ہوتی تھی اس کے پاس اور وہ نکال کے دیتا تھا کہ
کہ دیکھو یہ خان صاحب نے فلادی میں یہ احکامات تھے وہ سارا نوٹ کر رہا ہوتا تھا. جو خان صاحب کے پروٹیسٹ کے اور یہ جو چیزوں کی کاز ہوتے تھے اس میں بھی جو بھی خان کی ہدایت ہوتی تھی نا وہ آگے پیچھے مجھے آپ کو کسی اور کو نہیں دیتے تھے, وہ بھی مطلب اس میں چلا گیا. پھر تیسری مثال میں دے دوں کہ کسی کو سزا ہو جاتی ہے, ابو مرائیو کو بھی 50 سال کی سزا ہو گئی ہے. اپوزیشن لیڈر کے وقت جو ایرانی تیل, مجھے پتا ہے کہ جن کے ان کے حوالے سے خیالات ٹھیک نہیں ہے وہ کہیں گے یہ کیا کہہ رہا ہے, لیکن میں تو آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو کہ خان صاحب کے حوالے سے خان صاحب نے جو کہا اور انہوں نے کیا میں وہ آپ کو بتا رہا ہوں. پھر ایک اور چیز آ جاتی ہے کہ جو ایرانی تیل کی کبھی کبھار اسمگلنگ کی بات آ جاتی ہے, یہ جو اس وقت امن و امان کی صورتحال ہے, پھر جو یہ اسٹریٹجک حوالے سے جو ٹف کوسچن ہوتے تھے, جو اکانومی کے حوالے سے ہوتے تھے, آپ اس وقت کی تقریر اپوزیشن لیڈر کی نکال لیں اور آج ایک دفعہ آپ سن لیں کہ اس کو تو نااہل ہونا ہی تھا کہ اس رجیم میں بھی کوئی ایسی باتیں کر سکتا ہے ایک بندہ جو سیزن پولیٹیشین ہو. میں تو حیران ہوں بیک گراؤنڈ اگر ان کا دیکھ کے تو وہ اقتدار میں رہے ہیں, ان کا کیا کام تھا اس طرح ریولیوشنری بننے کا, لیکن ان کی تقریریں اٹھا کے دیکھ لیں, پھر خان صاحب کے احکامات کے حوالے سے ہر چیز تحریر کر کے اپروو کر کے ریپیٹ کر کے لکھ کے دستخط کر کے رکھ کے یہ بہت اچھی. اور پھر کوآرڈینیشن الیکشن کے بعد تو یہ چیز آخری ایک اور آپ کو میں مثال دے دوں کہ کسی کو سزا ہو جاتی ہے 50 سال تو کوئی میسج آ جاتا ہے کہ نہیں یہ غدار کس نے کہا کہ اب ایک بندے اسمبلی بھی ختم ہو گیا, گھر سے بھی دور ہو گیا, 50 سال سزا بھی ہو گئی, لیکن اس کو جب وہ غدار ہو گیا, دوسری طرف کسی کو 20 سال یا 50 سال یا 10 سال سزا ہو گئی, وہ کڑا رہا خان کا وفادار ہے. تو اس سے بڑی کنفیوژن آ جاتی ہے. میں پھر ریپیٹ کر دوں کہ اصل یہ چیز لوگوں کا بھی قصور نہیں ہے, میرا بھی نہیں ہے, آپ کا بھی نہیں ہے, سوشل میڈیا کا بھی نہیں ہے بالکل, کیونکہ کنفیوژن اتنی پھیلائی گئی کہ مولوی ہمارے اندر تھے, ان کو اشارہ ہو گیا وہ چلے گئے, کسی کی فائلیں تھی وہ بھی وہ دیکھنے کے ساتھ ہی چلے گئے, کسی کا تشدد ہوا وہ چلے گئے, تو اور پھر آہستہ آہستہ کر کے وقت کے ساتھ ایسے ایسے چہرے بھی نقاب ہو گئے کہ لوگ دیکھتے حیران رہ گئے. تو کنفیوژن تو ہے, لیکن اس کے ساتھ جو بڑی چیز ہو جاتی ہے نا کہ بی بی جیسے بشرا بی بی جیسے کو ہم کنٹروورشل بنا دیتے ہیں, عمر ایوب کو کیا میں بہت سارے آپ دیکھیں خواتین میں کہ ایسی خواتین جن کا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا, وہ عمران خان کو پسند کرتی تھی, عمران خان کے نظریے کے ساتھ تھے, ان کے مظاہروں میں شرکت کرتے تھے, آہستہ آہستہ کر کے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ایسے جڑ گئے اور ایسے بولنے لگے کہ آپ کو کہ پی ٹی آئی کا کوئی عہدیدار ہے. تو جس طرح کے ہمارے یہ الیکشن کے دنوں میں سرم جاوید وغیرہ کی ویڈیو آتی تھی, ورکر کس طرح چاٹ ہوتا تھا کہ یار خواتین کھڑی ہے, وہ زرداج گل جو پولیس کے ان کی ارد گرد جمع ہو گئے تھے اور اس طرح کے کرسی پہ بیٹھ کے ٹیبل پہ ہاتھ مار کے وہ آپٹکس آپ کی کتنا فائدہ مند ثابت ہوئے تھے, بہادری تھی نا, کھڑے تھے. تو فائدہ بھی ہوتا ہے, کچھ دیر بعد کسی کا نام آ جاتا ہے وہ خراب بھی ہو جاتا ہے. تو یہ ساری تو یہ کنفیوژن تو یس ہے, لیکن میری اس میں عرض ہے کہ یہ چیز ٹھیک کب ہوگی جب ہر عہدیدار صوبائی حکومت اپنا کام کرے, کور کمیٹی اپنا کام کرے اور سب اکٹھے ایک کاز پہ کھڑے ہو جائے. اور ہم کیا کام کریں, ہم یہ کریں کہ بالکل اسی طرح پارٹی کو, کور کمیٹی کو ان کو گائیڈ کرتے رہے اور ان کی نشاندہی غلطیوں کی کرتے رہے, لیکن ساتھ ہی اپنا فوکس اسی چیز پہ رکھے کہ آپ کی لیڈر, ہماری لیڈر عمران خان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, ان کی اہلیہ کے ساتھ ہو رہا ہے, ہماری بات قیادت کے ساتھ ہو رہا ہے, کارکنان کے ساتھ ہو رہا ہے, جو گولیاں چلا گئی ہے, جو عاصم منیر اس وقت جو ایک یزیدت ہے, ایک فرعونیت ہے ملک میں, جس طرح ملک برباد ہو رہا ہے, ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے, اس کے اوپر ہم آواز ہو کہ اگر ہم ایک مہینے تک بگڑے نہیں ہیں تو انشاءاللہ معاملہ ٹھیک ہوں گے. تو یہ میری گزارشات ہے. ٹھیک, آپ کا بہت ہی تفصیلی جواب تھا, آپ کا بہت بہت شکریہ. بس ایک آخری سوال ہے میرا, اور وہ آخری سوال یہ ہے کہ دیکھیں مراد, اس وقت یہ تمام مسائل, تمام چیزیں وہ میرے آپ کے ہم سب کے سامنے ہیں. پاکستان اس وقت ایک اپنے بدترین دور سے گزر رہا ہے, حالات جو ہیں وہ بدتر سے بدترین ہوتے جا رہے ہیں. کہیں پر بھی کوئی بھی ایسی کوئی امید, کوئی بہتری, کچھ بھی ایسا نہیں ہے کہ جو کہیں پر بھی نظر آ رہا ہو. اور ایسے بدترین حالات میں, اور بالخصوص یہ کہ جو پاکستان کی جو ایک امید ہے, جو عمران خان ہیں وہ جیل میں ہیں, جس طرح آپ نے بھی کہا, باقی کارکنان کا آپ نے ذکر کیا, باقی نوجوان کا آپ نے ذکر کیا, اور جس طرح آپ نے کہا کہ 50 سال کی کسی کو سزا ہے, کسی کو 20 سال کی ہے, بہت سے لوگوں کو جس طرح یاسمین راشد صاحبہ ہیں, باقی 300 سال کی سزائیں ہوئی ہیں, لوگوں کو اپنے ملک سے ملک چھوڑ کر جانے پر مجبور ہو گئے لوگ, بہت سے ہمارے لوگ, بہت سے صحافی, بہت سے تحریک انصاف کے لوگ. آپ کی مثال ایک بڑی زندہ مثال ہے کہ آپ پچھلے اتنے دیر سے جو ہے وہ آپ منزل عام پر نہیں آ سکتے, کیونکہ آپ کے بارے میں یہ ہے کہ شاید آپ کو probably order to kill ہے, یا کچھ اس طرح کا آرڈر ہے آپ کے بارے میں. اللہ آپ کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے, اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی مشکلات کو آسان کرے. لیکن سوال صرف یہ ہے کہ ان تمام چیزوں میں, ان تمام اس میں امید کہاں پر ہے؟ سو کیا آپ کسی جگہ پر کہیں پر کوئی امید دیکھتے ہیں؟ تو اسی میرا آخری سوال ہے آپ سے, اگر آپ پلیز جواب دیں. علی بھائی, امید عمران خان کی امید ہے, عمران خان کو امید ہے. انشاءاللہ یہ ظلم تو ختم ہونا ہے, لیکن اگر فیصلہ کر لے تو جیت جلد ہو سکتی ہے, یہ ظلم ختم ہو سکتا ہے. نمبر 1 جہتی مسلسل, اس کے لیے پارٹی کے تمام اسٹیک ہولڈر جو میں بارہا کہہ رہا ہوں کہ اکٹھے بیٹھ جائے. اور یہ میں کیوں کر رہا ہوں, لیکن بہت ساری میں پارٹی میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو مظاہرات کرنا چاہتے ہیں, لیکن ان کے پاس یا کہ اختیار نہیں ہے یا فیصلے کا اختیار کسی اور کے پاس ہوتا ہے. تو کیوں وہ سب متنازع ہو یا پوری پارٹی کیوں متنازع ہو؟ ایک دفعہ ایک چھت کے نیچے بیٹھ جائے, خان صاحب کے احکامات کی گوشتی میں, اور جو خان صاحب چاہتے تھے, خان صاحب کے ٹویٹس موجود ہے, بیانات موجود ہے, احکامات موجود ہے, وہ سامنے رکھ کے اسی تناظر میں ایک دفعہ فیصلہ کر لے اور پھر سامنے آ جائیں. اور جو نہیں کر سکتا وہ نہ کرے, لیکن جو لوگ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ان سے بھی لوگ متنفر ہو, یہ بہت نقصان دہ بات ہے. اور اس سے جو جیل میں لوگ ہیں ان کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے, جو بھیکار ہیں ان کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے, جو کارکن جو عمران خان کروڑوں لوگوں کی امید ہے ان کو نقصان ہو رہا ہے. اتحاد نمبر 2, اتحاد قائم رکھے, لیکن خان صاحب کی نظریے پر یہ ذہن رکھے کہ اس تحریک میں آپ کے لیڈر نے کتنی بڑی قربانی تھی, ان کی اہلیہ نے کتنی مشکلات برداشت کی, آپ کی بخت قیادت نے کتنی مشکلات برداشت کی, لوگوں کے گھر توڑے گئے, آپ کے کتنے کارکن شہید ہو گئے, آپ کے کتنے لوگوں کے اوپر تشدد ہوا, مطلب کون سا ایسا ظلم ہے جو نہیں ہوا. تو اس کی بات تو باقی ساری چیزیں بولی جائیں نا, اسی کاز کے لیے جس کے لوگ یہ لوگ شہید ہو گئے, لوگ بے گھر ہوئے, لوگ جیلوں میں گئے, لوگ تشدد ہوا, گھر توڑے گئے, گھر ٹوٹ گئے, اس کے بعد تو ایک دفعہ اتفاق اور اتحاد تو ضروری ہے نا, آپ متحد ہو جائے اور ایک نظریے کی عمران خان کی رائے کو یقینی بنانا ہے, اور عمران خان کی رائے سے امن بھی آئے گا, عمران خان کی رائے سے انشاءاللہ عقیدہ آزادی بھی آئے گا, عمران خان کی رائے سے انصاف کے دروازے کھلیں گے اور انصاف کا نظام اور آئین کا نظام بھی قائم ہوگا. تو اس کے اوپر متحد ہو جائے. تیسرے جب آپ کلیئر ہو گئے کہ اب ہم یہ رستہ عمران خان کے جو اصول ہے, عمران خان کے جو احکامات ہیں اس کی روشنی میں اکٹھے کمرے میں بیٹھ گئے, یہ لائن ملتے ہو گیا, بار بتا دیا
और यूनिटी का मुजाहिरा करिए सिकास के ऊपर, ठीक है, मफादात के ऊपर। जब ये सारा सब कुछ हो गया, तीसरा आप आ जाए निशाना अपना सीधा रखें। निशाना सीधा करने की मैं बात क्यों कर रहा हूँ, इससे जो बाकी लोग होते हैं, जो एक बंदा बोल रहा होता है ना, उनके लिए कितना मुश्किल बनती है मैं आपको मिसाल देता हूँ। शहीद अशरफ शरीफ हुआ, कितने साथी दोस्तों के साथ रात को उनके साथ 2-2 3 बजे तक खाने खाते थे, उनके साथ चाय पीते थे, कॉफी पीते थे, कितने लोग खड़े हो गए। मैंने जितना सुना है कि उनका जो सुपर प्रोड्यूसर है अदिल राजा, वो लोगों से हाथ धो बैठा है, बाकी उनके कितने पोस्ट खड़े हो गए, नहीं हुए। इसी तरह शहीद शरीफ की जेटी में मैं पेश हुआ, और लोग तो बहुत सारी बातें करते हैं, शहीद शरीफ की तस्वीर लगाते हैं, उनके ऊपर बात कर लेते हैं, लेकिन वो बात नहीं करते जो हकीकत होती है। मैंने शहीद शरीफ के ऊपर जब से सफिया शुरू हुई, कैसे एफआईआर हुए, किसने एफआईआर किए, किसने बुलाया था, कौन घर में धमकियां दी, किस तरह उनसे बाहर जाने पर मजबूर किया गया, किस तरह उनको दुबई से निकाला गया, फिर खीनिया को किस तरह धमकियां दी, फिर उनकी शहादत के बाद किस तरह के बयानियां बनाने के लिए फोन किए जा रहे थे, कौन कौन सा सकता एमआई और एसआई के ब्रिगेडियर्स बैठे थे, उनके सामने मैंने उनको जो जेटी में पेश उनको बताया, उनके सामने मैंने तमाम नाम तमाम तफसीलात और चीजें की। मैं तो चाहता था कि इंसाफ मिले, इंसाफ क्या मिलता, एक बंदा जब इतनी बातें करना है तो दूसरी जिंदगी जेल हो जाती है। इस तरह दूसरी मिसाल में दे दूं कि खान साहब के ऊपर जब हमला हुआ और नवंबर का मैं जिक्र कर रहा हूं, तो 2-3 इवेंट्स तो और भी हो गए थे, उसके ऊपर मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मैंने चंद तकरीरें भी की थी उन दिनों में। तो उसका मेरे ऊपर तो जो बेगमात आई और जो मेरे हवाले से उनकी गाड़ी बनी, वो खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट का जो मैंने लेटर लिखा था, वो खान साहब ने खुद भी ट्वीट किया था, वो सारी चीजें हो गई थी। लेकिन होता क्या है, जब बात नहीं होती, मुझे यहाँ पे अरसलान खालिद भाई जो है हमारे सोशल मीडिया के, मेरे ख्याल से उस वक्त वो भी कर रहे होंगे, उनका मुझे मैसेज आया कि ये जो आपकी तकरीर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, ये तो हमने पोस्ट किया है, तो ये खान साहब ने भेजी और खान साहब कह रहे हैं कि आप लोग अगर खुद नहीं खोल सकते तो इसको चलाती क्यों नहीं है सारा। मैंने कहा ये तो आप लोगों ने चलाया है, सोशल मीडिया पे तकरीर नहीं चलती और प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं चलती। तो मैंने जब ग्रुप खोला तो खान साहब ने यही कहा था सबको कि अगर खुद नहीं बोल सकते तो दूसरा जो बोल रहा होता है, जो अपनी जिंदगी मुश्किल में बना होता है, उसकी चीज तो आप उसकी लिए तो आवाज उठाए, उस चीज को तो आप पोस्ट करें, उस पर तो बात करें। तो मेरे कहने का मकसद है कि जब अगर हम सब एक हम आवाज होंगे ना, अभी 90-50 में अराकीन समी उसमें 2-3 बंदे बोलते हैं, उनकी जिंदगी मुश्किल हो जाती है। कहीं पे हम अगर 500 जज से कि हम अराकीन समी है, तो अगर 500 बोलेंगे तो एक एक करके नाए नहीं हुआ, कितने आपके नाए हुए, कितने ऐसे जो बोल रहे थे उनको नाए किया। तो अगर इस तरह खामोश होंगे तो एक एक करके उनको मारने में आसानी हो जाती है। इसलिए वो कहते हैं कि इसको आइसोलेट करो, ये जो फौजी कहते हैं, तो आइसोलेट करके उसको मारना शुरू कर देते हैं, बाकी तमाशा देख रहे होते हैं। तो इसी तरह पूरी पार्टी अराकीन समी तंजीम है, सब इमरान खान की हद तक, नजरिए की हद तक, कारकुन की कुर्बानी को देखते हुए, शुहदा को देखते हुए, बड़े कास को देखते हुए इस पे जिंदगी आसानी हो जाएगी। कब तक आप एक मिनिस्टर में कोई मिसाल दे दूं, शहीद शरीफ अकेला था, एक आवाज थी, वो सारा डिसीजन उसको उतारा था, फॉलो कर रहा था, आईसीआर ने उसको फोन किया कि अकेले हो जाओगे, बयान तो हमारा चलेगा। अरशद शरीफ ने कहा कि आपस में डंडा रह जाएगा, बाकी आपकी जो नजर थरानी है सारे हमारे हो जाएंगे। अरशद नहीं झुका, उसको शहीद कर दिया गया। बस चंद एक तस्वीरें लगा लेते हैं और फिर बोल के कोई इंसाफ नहीं होता। इमरान यास को उन्होंने पहला साफ की इस तरह के तशद्दुद का निशाना बनाया, अगर सारे बात उठा रहे होते तो एक एक इस तरह बारी आ जाती, इस तरह मुख्तलिफ पार्टी में जो एक्टिविस्ट वर्क करते एक एक करके सोशल मीडिया एक्टिविस्ट करके तो सबकी बारी आ जाती। बात तो सबकी आनी है, जो अच्छी बोली है तो आप बात करेगा। तो इसीलिए कम से कम बात नहीं कर सकते तो इस पे हम इकट्ठे हो जाए। इससे ये होता है कि जो सख्त बयान रखते हैं या मुजाहिमत रखते हैं, जब सारी आवाजें इकट्ठी हो जाएगी तो उनकी पैसा नहीं होता, कोई कंक्लूजन की तरफ पड़ेंगे, कोई रिजल्ट आएगा। तो यही तो मेरी गुजारिश है और यही चीजें मैं बारह बता चुका हूँ। यही तरीका इसके बगैर नहीं हो सकता। बाकी पता नहीं मैं बारह बता चुका हूँ, तो जो ग्राउंड पे मुझे वो बता देंगे, इस तरह के सब इत्तेफाक है कि वो बताएंगे तो वो बता दे। लेकिन गुजारिश इत्तेफाक इतिहाद और इसकी और इस कास्ट पे है। ये नहीं कह रहा कि मतलब कोई बंदा दावत भी उड़ा रहा हो, कोई मार्को भी बने और उसके साथ इत्तेफाक इतिहाद की बात करो, कास्ट के ऊपर और दो तबकों के ऊपर। ओके, ठीक है। मेरे ख्याल से ये जो है आपने जो आखिरी बात की और आखिरी बातें जो आपने की हैं, अरशद शरीफ का आपने जिक्र किया, बाकी साहब का आपने जिक्र किया, आपने इमरान व्यास खान और इन लोगों के जिन लोगों का भी आपने जिक्र किया। और उम्मीद जो है वो आपने कहा कि इमरान खान है, उम्मीद सिर्फ इमरान खान है, ये बड़ा आपने कहा कि खुलकर सवाल करें, राइट। तो मैं अब आपसे मतलब कोशिश करता हूँ जो, और ये मेरी कोशिश है कि जितने भी सवाल इस वक्त जो लोग आपसे करना चाहते हैं, शायद मुझे लगता है कि मैं बहुत से सवाल में से वो हैं कि जो मैं आपसे इस वक्त करूंगा, कोशिश जरूर करूंगा कि उनको कर सकूं। जब इमरान खान की बिनाई का मसला हुआ और वो अरूज पर था जिस वक्त मसला और हर तरफ उस पर बहस हो रही थी, उसी दौरान में आपकी किताब मंजर आम पर आ गई। अब्बास हल्कू का इस पर यह कहना है कि ये इस किताब की तशहीर से जो है आपने इमरान खान के मामले से तवज्जो हटाई, और मतलब आप इस तासुर को कैसे देखते हैं? लोग ये समझते हैं कि जैसे ही कोई माइनस इमरान खान की मुहिम का आपकी किताब का आना जो है वो इसका हिस्सा था। तो ये बता दें, और दूसरा ये कि उस आखिर किताब का असल मकसद क्या था, जरा प्लीज। जी अली भाई, पहली बात, किताब की तशहीर तो इस वजह से की ही नहीं। आप पूरा ट्विटर अकाउंट मेरे वेब पे जितने भी आज आ चुके हैं इतने अरसे में, उसमें सिर्फ मैंने एक वजाहती बयान जारी किया था। अली भाई, किताब आधी ही ऐसे माहौल बनाया गया जैसे अडयाला के सामने लाखों लोग खड़े हो, अडयाला का ताला टूटने वाला था, बस किताब से तहरीक रुक जानी थी और अडयाला से काफिला वापस होना था। इस तरह माहौल था ना, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं था। न तहरीक के दिन का ऐलान हुआ था, ना कोई तारीख थी, ना कोई मार्च था, ना कोई धरना था। लेकिन फिर भी सवाल मुनासिब है कि इस वक्त किताब क्यों हुई। पहली बात यह कि किताब किसी इशू या इवेंट पर रिएक्ट करने पर नहीं लिखी जाती, वो तारीख का हिस्सा होती है। उसमें तमाम चीजें वो होते हैं जो कि आज भी, कल भी और उसके बाद भी लोगों के लिए जरूरी होती है। दूसरी बात, किताब लॉन्च करने का फैसला काफी पहले हुआ था, लेकिन चूंकि इशूज भी बहुत थे, मिसाल के तौर पे पब्लिशर नाम सुनकर तैयार नहीं होता था, पीछे हट जाता था। फिर एक बिरूनी मुल्क मुकीम पाकिस्तानी और हमारे दोस्त ने किसी पब्लिशर से बात की, मशीनरी कर मंगवाई गई, स्टाफ जो है वो तब्दील कर दिया गया, उनको वहां पे रखा गया। फिर जब किताब तैयार हुई तो खान साहब की बीमारी की खबर, और जब लॉन्चिंग की तारीख पहले जहन में थी, लेकिन खान साहब की बीमारी की खबर आई, इसलिए पब्लिशर को रोका कि अभी हम नहीं करते। लेकिन जब पब्लिशर ने इसको ट्रांसपोर्ट करने का कहा और इसकी रेस्ट जो इससे वापस आती मजीद नहीं रखा जा सकता, तो उसका जिक्र किया, तो किताबें ट्रांसपोर्ट हो गई। फिर एक दिन ऐसा हुआ, ये कहानी मैं रिक्वेस्ट करूंगा क्योंकि मैं किसी की जिंदगी खतरे में नहीं डालना चाहता, लेकिन जिसने पब्लिशर ढूंढा था, जिसने ये मदद की थी, जिसने किताब शायद करने में मदद की, उसकी जिंदगी पहली खतरे में, मुश्किलात का सामना कर रहा है, और जिसने ट्रांसपोर्ट करने में जिसकी मदद की, ये कहानी मैं उन पे छोड़ता हूं। अगर वो आपके सामने रखना चाहते हैं तो वो सुन रहा होगा, तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि पूरी कहानी आपको बताइए। लेकिन एक दिन जब ये किताब ट्रांसपोर्ट हो रही थी तो एक फौजी डाले आए थे कुछ, और जो पैकिंग थी वो टूट गई। तो पैकिंग टूटने से मेरी तस्वीर किताब के ऊपर जो थी वो नजर आ गई, जिसके बाद बड़ा पेन क्रिएट हुआ था। वो पूरी कहानी मैं उनको बता देता हूं। इसके बाद इसलिए मुझे कहा गया कि अब इसको मजीद हम कहीं पे रख नहीं सकते, इसलिए इसकी लॉन्चिंग की जाए। लॉन्चिंग तो खैर नहीं हो सकी, तकरीबन रोनामाई नहीं हो सकी। आपको तमाम वजूहात भी मालूम है कि इस किताब पे मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान के बुक स्टोर में गारंटी लग गई,
हालांकि कुछ बुक स्टोर्स ने इस्लामाबाद के अंदर पब्लिश अक़वामात की ज़ाहिर की थी, Right. लेकिन जब उन पे दबाव आया तो वो इनकारियों पे, यहाँ तक कि खैबर पख्तूनख्वा, पेशावर और फिर स्वात उदियाना मार्केट एक है जहाँ पे किताबों की दुकान है, वो भी इसके लिए तैयार नहीं हुए। अब इस किताब में था क्या? पहले तो टाइम को इशू बनाया गया, फिर इसके बाद किसी ने इसको माइनस इमरान खान सबसे कहा, important किसी ने ये इसको बात। पता नहीं कि क्या कुछ कहा। किताब में ये पूरी किताब दहशतगर्दी के ऊपर लिखी जा चुकी है, और एक बंदा जो स्टूडेंट लाइफ से इस मेरा दहशतगर्दी से वापस तमाम मामला की IDP स्कैम्स में क्या होता है, घर में मटर गोली देने से क्या होता है, ड्रोन हमले कैसे होते हैं, किस तरह करते हैं, जो किस तरह ये डॉलर्स का इस्तेमाल होता है, काले नोट का होता है, फिर किस तरह ये दहशतगर्द बनाए जाते हैं, किस तरह लोगों को बेघर किया, ये तमाम मामला और लोगों की कहानियां जो रियल है वो तमाम चीजें इसमें है। इसका मकसद ये था कि अब चूंकि ये दहशतगर्दी की लहर फिर एक दफा से हमारे घर में आ रही है, ये आग घरों को लपेट में लेने जा रही है, लिहाजा कौम को एक आखिरी आवाज, जिस तरह पहले खुद तहरीक चलाई थी 2022 में 21 में, फिर उसके बाद सोशल मीडिया के जरिए आगाही दी, और अब चूंकि ये सारी चीजें जनाजे उठने वाले हैं, ड्रोन होने वाले हैं, तादाद बढ़ने वाली है, जिससे मुल्क का और सबका नुकसान होने जा रहा है, उसको खुल के कौम के सामने रखें। लेकिन डिस्कशन क्या हुई? पहले तो ये चीजें जो मैंने आपको बताया, फिर उसके बाद उसमें से एक मैं अकेला हूं जो एक चैप्टर का उन्वान था और 3-4 सफ़ात का चैप्टर था, जिसका पस मंजर उस पहले सफ़े पे दर्ज है कि आपके मुल्क के इदारे क्या कुछ कर रहे थे उस रात। और उसी सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स में तसलसल में एक मुलाकात या एक इवेंट जो आखिरी मीटिंग हुई थी उसका हवाला दिया। उसमें तो न फवाद को न असद उमर को निशाना बनाया, इनका मकसद था क्योंकि उनका वही मौका मैंने लिखा था जो पब्लिकली वो दे रहे हैं, और ना, लेकिन हुआ क्या, गिल के सपोर्टर्स आते हैं 90% गिल को हीरो बनाने और 10% मेरे ऊपर वीडियोस बना के तनकीद कर रहे हैं कि उसने तो खान के साथ ही किया था और ये उसको हीरो पेश कर रहा है, और बाकी जो पाकिस्तानी बचे उन्होंने असद उमर और फवाद को लगाना शुरू कर दिया। वो भाई एक चैप्टर का उन्वान था, वो सफा बाहर आया, ये डिस्कशन शुरू हो गई, पूरी जो इदारी कोशिश कर रही थी किताब किसी तक ना पहुंचे, बुक स्टोर्स में नहीं छोड़ रहे थे, दहशतगर्दी से लोगों का अमन वाबिस्ता था, वो तमाम इश्यूज आप पीछे लेके चले गए। मैं इसलिए बीच में नहीं कूदा, वजाहत के लिए नहीं कूदा कि ऐसा ना हो कि आप तो इमरान खान की रिहाई के लिए सड़कों पे हैं और ताला तोड़ रहे हैं झंडिया का, मेरी वजह से उसमें ताखीर हो। लेकिन मुझे गिला है अली भाई, मुझे गिला ये है कि खान साहब का मौका इस दहशतगर्दी के हवाले से 2001 से बिल्कुल वाज़ेह है। वही खान साहब का बयान या खान साहब ने 2007-8 में क्या किया, जो ड्रोन हमलों के खिलाफ वज़ीरिस्तान अमन मार्च था उसका क्या हुआ, वो किस तरह हुआ, ये सारी चीज़, और आज जो हो रही है इसके ऊपर खान साहब का क्या मौका है, वो तमाम मिला के और लोगों की जिंदगी किस तरह बर्बाद होती है उसका जिक्र करना, और आवाम को आगाही दे के आखिरी मरतबा आखिरी कोशिश करके कौम को खुद इसके खिलाफ खड़े होने की अपील की, क्योंकि वाज़ेह तौर पे मैंने इसमें लिखा है और यही मकसद था। गीला ये है कि आज जो लोग शहीद हो रहे हैं, जो जवान भी शहीद हो रहे हैं, जो गलत पॉलिसियों का निशाना बन रहे हैं, जो गलत पॉलिसियों की निशानदेही करनी थी, उस बंदे ने गलती जिसने अपनी आंखों से देखा था उसको हाईलाइट नहीं किया गया। हाँ, जिन इलाकों में ये जुल्म हुआ है उन्होंने किताब के मुख्तलिफ हिस्से अपने फेसबुक और अपने सोशल मीडिया और व्हाट्सएप वगैरह जो अकाउंट्स हैं वहाँ पे शेयर किए, क्योंकि उन लोगों के ऊपर बीती है, बाकी पाकिस्तान को आगाह करना था। तो ये पूरी किताब की कहानी मैंने आपके सामने रखी, और एक बड़ा मकसद आज मैं फिर रिपीट कर दूं कि आज जब जनाजे उठ रहे हैं, एक चीज़ मैं और भी बता दूं कि ये जो चंद दिन पहले दिल में और स्वाद में जो 20 बंदों की एक वीडियो यकदम से रिलीज करवाई गई, इस किताब में वो उनको किस तरह मलाकन डिवीजन लेके जाया जा रहा था प्रोटोकॉल में, जब बाडोर में सैलाब आया था, उसकी भी पूरी कहानी मौजूद है। जो आज ड्रोन हो रहे हैं इसकी भी पूरी कहानी मौजूद है कि आगे क्या होने जा रहा है और किस तरह ये खित्ते को आग में झोंका जा रहा है। तो मेरी गुजारिश होगी कि पढ़ के समझ के खान की बयानी की तरवीज कीजिए। बस एक मैं अकेला हूं को पकड़ के जो चैप्टर का उन्वान था और वाकयात के तसलसल में इतनी बड़ी इवेंट्स को का जिक्र किए बगैर नहीं गुजरा जा सकता था, इसलिए किया। बाकी इन तमाम इवेंट्स को किसी और जगह पे हम एक्सप्लेन करेंगे। ये पूरी कहानी थी। ओके, ठीक। अच्छा, अभी आपने ना ये जिक्र किया, मैं बल्कि साथ में ये चाहूंगा कि कोई जो है ना आपकी किताब का जो है ना उसकी ऑडियो, उस किताब की जो अहम चैप्टर्स हैं अगर वो हमें आप कभी बता देंगे तो हम उसकी जो है ना ऑडियो वो करके ना तो लोगों तक उसको कोशिश करेंगे कि उसकी कोई वीडियो एडिटिंग वगैरह करके वॉइस ओवर किसी का करके, अगर आपसे मुमकिन नहीं होगा किसी और का वॉइस ओवर करके हम लोगों तक पहुंचा सकें तो ये बात होगी। मेरे साथ इस वक्त जो है मुराद सईद साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम मुराद, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं पहले ही इससे पहले कि वो मुझे उम्मीद है कि आपका कनेक्शन ठीक है, तो मेरा सवाल ही है जो मैं पहले जैसे मैंने अर्ज किया कि हमारी बहुत मुश्किल के साथ राब्ता आपसे हो रहा है। आपने पिछले दिनों में जो है ना काफ़ी ट्वीट्स किए हैं, ऊपर नीचे 2-4 आपने ट्वीट्स किए और ट्वीट्स करके आपने कुछ पैगामात जो हैं अपने ट्विटर के हैंडल के जरिए जो है ना लोगों तक पहुंचाए हैं। अब सवाल यहाँ पर यह है कि जिसकी हमें बहुत खुशी है, बहुत अच्छी बात है कि आपने ऐसा किया, लेकिन सवाल यह है कि इमरान खान की सेहत, इमरान खान की बीमारी, अक्टूबर 2025 से लेकर अब तक की कैद तन्हाई जैसे अहम मामला जो है उस पर आपकी उस तरह से वो सरगर्मी जो है लोगों का कहना है कि वो नजर नहीं आई कि जो आनी चाहिए थी। तो ये कोई इस खामोशी की कोई वजह है, कोई मजबूरी है? जरा प्लीज आप बताएं। जी मुराद, अगर आपको आवाज आ रही है प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली भाई आपका और पूरे सोशल मीडिया का शुक्रिया। आपसे गुजारिश है कि सोशल मीडिया के जहन में जितनी भी सवाल है प्लीज खुल कर पूछे, ताकि अपनी तमाम तवानाइयां हम अपनी रीडर और असल मकसद पर सर्व करें और फोकस उन्हीं पर लाए। अली भाई तफसील से जवाब सुने। खान साहब की बीमारी की खबर आई, जहां पैगाम भेज सकता था पहचान। जवाबन मुझे अलीमा आपा का ट्वीट भेजा गया जिसमें ऐलान शुदा एहतिजाज पर फोकस रखने का कहा गया था और इसको डायवर्जन कहा गया। कुछ देर बाद मुझे अजब ज़ईद साहब का बयान भेजा गया जिसमें लीडरशिप भी शरीक थे और सब इकट्ठे बैठे थे। इसके बावजूद मेरी गुजारिश थी कि अगर डाइवर्जन भी है या ऐसा कोई इशू नहीं, तब भी आप एहतिजाज की तारीख का इंतजार करने की बजाय अभी से बिस्मिल्लाह कीजिए, क्योंकि पार्टी, तहरीक, मुल्क इमरान खान के साथ है, सब इमरान खान के साथ है। उनकी सेहत की खबर से बड़ी खबर क्या हो सकती है, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? लिहाजा लेकिन कहा गया कि खान साहब ने जिनको इख्तियार किया है इनको फॉलो करना है, और जब फैमिली अजब ज़ईद साहब इन सब के बयान आ चुके हैं तो हमें उसी एहतिजाज पर फोकस रखना चाहिए और फोकस करना चाहिए। मेरी तरफ से फिर भी जवाब दिया गया कि एहतिजाज तो एक दिन का इवेंट है, वो तो खत्म हो जाएगा, फिर नई तारीख का इंतजार
کرنا ہوگا, نئی تاریخ آئے گی, پھر مومنٹم بنانا پڑے گا. تو کیوں نہ ابھی 10-12 دن رہتے ہیں احتجاج کی تاریخ میں, تو کیوں نہ ابھی سے مومنٹم بلڈ کر کے احتجاج کا آغاز کر لیتے ہیں. اور دوسرا نقطہ یہ بھی تھا کہ ریجیم کے ارادوں کا ہمیں پتہ ہے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور عسکریت کی کیا سوچ ہے عمران خان کے حوالے سے, وہ ہمیں پتہ ہے. تو اس لیے ایسا نہ ہو کہ وہ عوام کا نفس چیک کر رہے ہو, تو ریئیکشن آنا چاہیے اس کے اوپر. یہ بات وائس نوٹ میں بھی کر چکا ہوں. 2 دن بعد صحافیوں نے عمران خان کی بیماری کی تصدیق کی, اور میں نے ایک وائس نوٹ جاری کیا, سب کو بھیجا کہ آپ کے پاس یہ آپشنز موجود ہے, آپ کو بتایا بھی تھا, لہٰذا آپ ان تمام آپشنز پر کام کریں. مطلب انفرادی رابطے اور پھر پبلک اسٹیٹمنٹ وائس نوٹ مکملی کے ساتھ جاری کیا. ساتھ میں یہ بھی سی ایم اور قیادت کو تحریری طور پر بھجوایا کہ سوابی جہاں پہ احمد نیازی نے دھرنے کا اعلان کیا تھا, دھرنا دیا تھا, سب ادھر جمع ہو جائے اور پورے خیبر پختونخوا کو آپ کال دیں اور باقی پاکستان کو کال دیں کہ وہاں پہ جمع ہو جائے. پھر آپ حالات کے مطابق فیصلے کرنے میں آپ کو آسانی ہوگی, عوام آپ کے ساتھ ہوں گے, لوگ ہوں گے وہاں پہ. رات کو مجھے پیغام بھیجا گیا کہ وائس نوٹ وغیرہ کے بعد پلیز کچھ اور مت کرنا, سب کچھ ہو گیا ہے, خان کو اسپتال لے کر جائیں گے. پھر رات کو دوبارہ آیا کہ خان صاحب بس اسپتال ابھی نکلیں گے, اور گاڑی اور اسپتال میں کون ہوگا یہاں تک بھی معاملات طے ہو گئے ہیں, یا کوئی فیصلہ جو بھی ان کا ہو رہا تھا. پوری رات میری معلومات کے مطابق دستیاب معلومات جو میرے پاس تھی اس وقت تک, اس میں اسد قیصر صاحب, سہیل افریدی, بیرسٹر گوہر, جنید اکبر صاحب, وہ مسلسل رابطوں میں رہے تھے پوری رات. صبح بھی خان صاحب اسپتال منتقل نہیں ہوئے, تو ایک پیغام ہے کہ سب طے ہوا تھا, لیکن ایک نئی شرط آ گئی اور وہ شرط نہیں مانی گئی, اور اس کے بعد بات نہیں بن سکی. اس کی تفصیل میں نہیں جاتا, ٹی وی پر الزام طرف الزام آپ نے سنا ہوگا, پھر کوئی کہانی ہوئی. پھر اس کے بعد جب لگا کہ ابھی اسپتال شفٹ نہیں کر رہے, تو اسی طرح پھر ان کو کہا کہ سوابی والا آئیڈیا نصیب میں نہیں دیا, لیکن سوشل میڈیا ٹیم کی طرف سے بھی یہی کہا گیا تھا کہ آپ سوابی میں جمع ہو جائے, جہاں سے آپ تحریک اٹھا سکتے ہیں. تو موقف یہ ملا کہ اجگزئی صاحب کو خان صاحب نے اختیار دیا, اور انہوں نے پارلیمنٹ کے باہر دھرنے کا اعلان کیا, اور خیبر پختونخوا کی اراکین اسمبلی اور سی ایم جو ہے وہ کے پی ہاؤس کے باہر دھرنا دیں گے. اس پر اس سے نقصان کیا ہونا تھا کہ جو اگر آپ سوابی میں بھی کال دیتے یا پورے پاکستان میں کال دیتے, تو آپ لوگ نہیں نکال سکتے تھے, کیونکہ آپ کے تنظیمی عہدیدار اور آپ کے صوبائی اراکین جو ہے وہ تو وہاں پہ پارلیمنٹ کے سامنے بیٹھ گئے. اس کے ساتھ اراکین اسمبلی کو بھی میں جانتا ہوں کہ وہ اس سے خوش اس حد تک نہیں تھے کہ ایک تو اس کو ٹک ٹاک دھرنا کہا جا رہا ہے, دوسرا کہ جب ہم نے دھرنا ہی دینا ہے تو کیوں نہ ہم اپنے حلقوں سے نکل کے کسی ایسی جگہ پہ دھرنا دیں جہاں پہ ورکرز بھی ہم سے مطمئن ہو اور ہم اپنی توانائیاں صحیح جگہ پہ صرف کر سکیں. لیکن اجتماعی فیصلہ تھا, اس کے بعد وہی ہوا. رہی بات ایک مطلب کی, میں نے آپ کو کہا کہ یہ اقدامات ہوئے تھے, وائس نوٹ پبلک کیا تھا, اور مجھے سی ایم صاحب کا میسج آیا تھا کہ پیغام آیا تھا کہ آپ کے وائس نوٹ سے ریورسیبل لاس ہوا ہے. پتہ نہیں کہ کیسے, پھر بھی کوئی حرکت نہیں ہو رہی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ مطلب ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے, یا نکالا جانے والا ہے, یا کیا ہونے جا رہا ہے, کس طرح سکون ہے. اور یہ سوال ہم نے کیا کہ اگر کچھ ہے, کوئی امید ہے, کوئی اچھی خبر ہے, حالانکہ اس رجیم سے تو توقع نہیں ہے, انسانیت کی توقع نہیں ہے, لیکن اگر کچھ ہے جس کی وجہ سے آپ کا یہ اطمینان ہے, تو ہمیں بھی آگاہ کیجیے تاکہ ہمیں بھی سکون مل جائے. لیکن ایسا کچھ نہیں تھا. یہی ساری تفصیل ہے جو آپ کو بتائی. آئی ڈونٹ نو کہ امید کیا تھی ان کو, لیکن خود اس سے زیادہ کتنا نقصان دہ ہوتا جب ایک وائس نوٹ ریورسیبل لاس اس کو کہا جائے. کیا بات ختم نہ ہوئی, خان صاحب کا فیصلہ تھا کہ ایسی صورت میں سپریم کورٹ کے باہر تب تک دھرنا دیا جائے, یہ سب سے ہمیں نوٹ کیجیے گا, تب تک دھرنا دیا جائے جب تک ڈاکٹرز تک رسائی اور کیسز نہیں لگتی, انصاف نہیں ملتا. یہی پیغام میرے ذریعے بھی سی ایم اور پارٹی کو گیا. ایک دن 35 MNAs نے دھرنا دیا سپریم کورٹ کے باہر, اور تاریخ لگ گئی. پھر دھرنا ختم, بارہا پھر ان کو یاد دہانی کرائی گئی, کبھی رمضان کبھی عید, دھرنا نہیں دیا گیا, مسلسل خاموشی تھی. پھر بیچ میں ایک دفعہ کسی کے ذریعے میں نے جنید بھائی اور پارلیمانی لیڈر کو پیغام دیا, انہوں نے دھرنا دے دیا. وہ ایک دن انہوں نے دھرنا دے دیا, پھر اس کے بعد وہ کھلا پارٹی سی ایم سب کو یہ ہدایت تھی, پھر بھی دھرنا مسلسل نہیں دیا جا رہا تھا. پھر اس کے بعد مجھے یہ پیغام ملا کہ ابھی پبلکلی بتا دیں کہ خان صاحب کے احکامات کیا تھے. خان صاحب کے احکامات سپریم کورٹ والے جو تھے اس کو میں نے ٹویٹ کیا, ٹویٹ میں میں نے لکھا کہ وہ کلا سی ایم اراکین اسمبلی پارٹی قیادت کو خان صاحب نے کہا تھا کہ ڈاکٹرز کی رسائی اور انصاف کی فراہمی سپریم کورٹ کے باہر مسلسل دھرنا دینا ہے, لیکن وہ نہیں دیا جا سکا. اور اس کے بعد میں نے یہ پبلک کر لیا. رات کو ہمارے انفارمیشن سیکرٹری صاحب ٹی وی پر آ کے فرمانے لگے کہ نوجوان نے جو ٹویٹ کیا ہے تو واٹس ایپ پہ اور ٹویٹر پہ دھرنے نہیں دیا جا سکتا. حالانکہ یہ میرا موقف نہیں تھا, یہ دہانی بار بار کرائی اور اتنا کیا جتنا خان صاحب نے کہا تھا, اور آخر میں وہی کیا کہا جو کہ خان صاحب کا حکم تھا. تو یہ پوری کہانی ہے, اور یہ آپ کے سامنے ساری چیزیں میں نے تفصیل سے رکھ دی. ایک چیز اس میں یہ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ جی اچھا مراد, آپ نے بہت ہی تفصیل سے آپ کا بہت زیادہ